तैफूर बेचार की। मैं कहे दे रही हूँ तुमसे जिया, अब बस करो ये तमाशा। बहुत देख लिए तुम्हारे नखरे, मैं मज़ीद बर्दाश्त नहीं करूँगी। दादी बेतहाशा गुस्से में थीं और मैं क्रीम चाट का बड़ा सा बाउल तेज़ी से ख़त्म करते खौफ से थर थर काँप रही थी। साथ दांत भी बज रहे थे और जिसके लिए दादी का गुस्सा छत फाड़ने को बेताब था। वो हनूस सर झुकाए, बालों की लंबी चुटिया आगे डाले इसके सरों से दो मुनहे बाल चुन रही थी। और तुझे क्या करंट लगा है? बंद कर दांतों की कड़कड़, हर वक्त खांसती ठूसती रहती है या कड़कड़ाती रहती है। लो जी, आखिर सारा नज़ला मुझ गरीब पर ही गिरना था। दादी, सर्दी बहुत है इसलिए दांत बज रहे हैं और खाती तो इसलिए हूँ कि ध्यान बढ़ जाता है। मैं मुनमनाई तो दादी ने एक तंजिया हनकारा भरा। मैंने बेएख्तियार चाट का बाउल शाल की ओट में ले लिया। मेरा खून बहुत हल्का है ना, नज़र जल्दी लग जाती है। जिया, मेरी किसी बात का जवाब भी है या यूं ही बालों में से जुएं टोंकती रहोगी? छी छी, कितनी गंदी बातें करती हैं दादी भी। मैं सुन रही हूँ, आप कहिए। बड़ा ठंडा मिजाज था जिया का भी। बस तो फिर कान खोल कर सुन लो तुम। अब की बार जो भी माकूल रिश्ता आया मैंने तुम्हें फारिग कर देना है। दानिया और तुम आगे पीछे या साथ साथ ही रुखसत होगी, समझी? दादी ने मेरा नाम लिया था। वाह, कैसी फरहत अंगेज़ हवाएं चलने लगी। मेरे ऊपर छम छम तारे से बरसने लगे थे। बैकग्राउंड में धुनें बज रही थी और मैं खुद से कम हसीन लड़कियों के झुरमुट में दुल्हन बनी मुस्तकबिल की खुशियाँ कशीद करने को तैयार बैठी थी। क्या कोई तसव्वुर इससे भी बढ़कर हसीन होगा? शुक्र है किसी को ख्याल तो आया कि मुझ 22 साला दोशीज़ा को घर में बिठाए रखना किसी तौर पर मुनासिब नहीं। जी चाह रहा था दादी के पोपले से मुंह को ढेरों दफ़ा चूम लूं। अभी मैं इन ही खुशकुन ख्यालों में गुम थी कि दादी की आवाज़ ने मेरी सोचों की डोर काट दी। और कल से तुम दोनों किसी भी जियो शियो के ऑफिस नहीं जाओगी, सुन लिया? जियो नहीं, NGO। जिया का वही पुरसुकून लहजा था। हाँ हाँ, वही तुम्हारे भाई भी साफ कह रहे हैं कि तुम ख़त्म करो इस खटराक को। ठीक है दादी, हम कल से नहीं जाएंगी। दफ़ा करें इस मनहूस NGO को। आखिर हमें इतनी मगज़ मारी की ज़रूरत क्या है? करना तो आखिर वही है ना जो सारी दुनिया की औरतें करती हैं, हांडी रोटी और चूल्हा चकी। मैं तो शुरू से ही हलाफ थी, बस यूं ही। हाय, मैं चाट के बाउल के साथ नबर्द आज़मा अपनी ही हाँगे जा रही थी और कमरे से दादी और दादी की जिया दोनों गायब। अभी तो इतना कम बोलती हूँ और कोई सुनता नहीं। जो बात उन्हीं होती तो पता नहीं इन लोगों का मेरे साथ क्या रवैया होता। मैं अपनी नाकदरी पर 8 आंसू बहाती एक बार फिर किचन की तरफ चल दी चाट का बाउल भरने। आएं जी, अब आपको भी तारीफ़ करवा दूँ। दरअसल दादी की जिया यानी नाजिया दादी की बेटी और मेरी सगी फूफी हजूर हैं। हैरान होने वाली कोई बात नहीं, पहले वक्तों में ऐसी वारदातें घरों में आम थी। एक ही वक्त में चचा भतीजे, फूफी भतीजी या फिर मामू भांजे का जन्म मामूल का किस्सा था। गोया वारदात 22 साल ही पुरानी है, लेकिन मेरी अम्मी बताती हैं कि अपने वक्त का हादसा हेज किस्सा है। जिया जिन्हें मैं जी जी बुलाती हूँ, मुझसे महज 3.5 माह बड़ी हैं। सब ने बेहतरीन कोशिश की कि फुफ्फो बोलो, मगर अब एक ऐसी बच्ची जो बहती नाक को फ़राक के दामन से पोंछती, जुओं वाला सर खुजाती, अदल बदल कर मेरी फ़राकें पहनती, मेरे साथ खाती खेलती और सोती हो, उसे मेरे शऊर ने कभी फुफ्फो का दर्जा दिया ही नहीं। हाँ हाँ, मेरे भी सर में जुएं पड़ती थी। मैं भी बहती नाक चुपके से अपनी अम्मी के दुपट्टे से साफ करती थी। हा हा हा। नाजिया और जिया को तोड़ जोड़ कर मैंने जीजी दरियाफ्त किया। बस फिर वो मेरे से छोटे तमाम बच्चों की जीजी ही बन गईं। जीजी की पैदाइश पर ना तो बहारों ने फूल बरसाए, ना तारों की बारात आंगन में उतरी, बल्कि जिस दिन जीजी पैदा हुई इस दिन वो टका कर बारिश बरसी के कच्चे सहन में जगह जगह डडुओं की बारात दिखाई दी।
آنگن دریا کا منظر پیش کرنے لگا۔ دادی تو اس عمر میں اولاد پیدا کر کے اتنی شرمندہ تھی کہ جیجی کو ہاتھ بھی نہ لگایا۔ مجبوراً پہلے دن سے ہی جیجی میری امی اور میری تائی کی ذمہ داری بن گئی۔ جی جناب، میری امی بڑی نہیں بلکہ میری دادی کی منجلی بہو تھیں، اور میری تائی پہلے ہی 4 عدد پوتے پوتیاں دادی کی گود میں ڈال کر سرخرو ہو چکی تھیں، جبکہ میری آمد تھی۔ ایسے میں جیجی کی آمد دادی کے لیے خوشی کا باعث کم اور جوان بیٹوں بہوؤں کے سامنے شرمندگی کا باعث زیادہ بنی۔ دراصل سب سے بڑے میرے تایا جی اور پھر میرے ابو جی، اس کے بعد دادی کے 3 بچے، پیدائش کے فوراً بعد انٹا غفیل، میرا مطلب ہے کہ واپسی کی ٹکٹ کٹا کر روانہ ہو گئے۔ اس کے بعد چھوٹے چاچو کی پیدائش کو غنیمت جان کر دادی مطمئن تھیں، مگر ربی کاموں میں کس کو دخل ہے، لہٰذا ایک طویل وقفے کے بعد جیجی کا چلے آنا دادی کو ہرگز نہیں بھایا اور انہیں بہوؤں کے کھاتے میں ڈال کر خود بری الزامہ ہو گئیں۔ ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ دادی کو بیٹوں سے یا بیٹیوں سے پیار نہ ہو، آخر کار وہ ماں تھی اور وہ اکلوتی بیٹی۔ پھر 3 بڑے بھائیوں کے لیے یہ ننھا کھلونا اولادوں سے بڑھ کر پیارا ثابت ہوا۔ مگر امی بتاتی ہیں کہ جیجی کی آمد پر سب سے زیادہ کر خوشی دادا نے منائی تھی۔ وہ بے حد خوش تھے بیٹی پا کر۔ کئی لوگوں کو بڑھاپے کی اولاد سے بڑی انسیت ہوتی ہے، سو دادا بھی خوشی سے پھولے نہیں سماتے تھے۔ اسی مسرت میں دادا نے کچا صحن جو مدتوں سے دادی کے منتوں ترلوں کے باوجود پکا نہیں کرایا تھا، اسے پکا کروا کے چپس ڈلوائی کہ ان کی لاڈلی کچے فرش پر لٹیاں لے کر بیمار نہ پڑ جائے۔ یوں جیجی کی بدولت سب نے سکھ کا سانس لیا کہ برسات میں ہر چھوٹے بڑے کی گودی میں گھسنے والے ڈڈو اب گھر سے باہر قیام کرنے پر مجبور ہو گئے۔ دادا نے سب کے کمروں کے ساتھ اٹیچ باتھ روم بنوائے کہ سردیوں کے تھرتھراتی راتوں میں کل کو ان کی لاڈلی صحن کے نکڑ پہ بنے اکلوتے باتھ روم میں کیسے جایا کرے گی، اور چونکہ جیجی دادی سے زیادہ تائی جی کے کمرے میں سوتی تھی، لہٰذا سبھی کی موجیں ہو گئیں اور جیجی کے صدقے اٹیچ باتھ کا تحفہ مقدر بنا۔ اب راتوں کو جیجی کے ساتھ باقی سب کی بھی صحن کے مسافت طے کر کے باتھ روم جانے سے جان چھوٹی تھی۔ ایسا نہیں تھا کہ دادا اپنے پوتے پوتیوں سے پیار نہیں کرتے تھے، بلکہ وہ ہر ایک کو ہر ایک سے بڑھ کر چاہتے، مگر انہیں اصل ہمیشہ سود سے پیار رہا، سو جیجی کے نمبر ہمیشہ زیادہ رہے۔ جب میں اور جیجی اسکول جانے کے قابل ہوئے تو جیجی کی وجہ سے گھر کے سارے نالائق پانڈوں کی دلی مراد بھر آئی۔ اب سب سے پہلے اس گھر میں ٹیوشن سینٹر جانا، کسی ٹیوٹر کا گھر آنا، کس کے بڑی چپیٹ کے مترادف تھا، مگر قربان جاؤں جیجی کے جس کے صدقے یہ گھر کے تمام بچوں کے چہروں کا مقدر بنے۔ دادا جب تک زندہ رہے جیجی کی حیثیت ان کے لیے ایک ایسے تمغے کی سی رہی جو پیرانہ سالی میں جرأت و بہادری کے عوض ان کے سینے پر سجا دیا گیا۔ دادی جتنا ان کے فخر و انبساط چڑھتی وہ چھاتی پھیلا کر گھنی سفید داڑھی میں ہاتھ پھیرتے اور کہتے، مائی تجھے کبھی رب کا شکر ادا کرنا نہ آیا، رب نے رحمت کی ہے قدر کیا کر، نعمت ملی تو شکر ادا کیا کر، کوئی انہونی نہیں ہوگی تیرے ساتھ، بھلا تیرے کسی بال بچے نے یا نو پتر نے تیرے پہ انگلی اٹھائی ہے، جوتتا گرم تو اپنی رہتی ہے، ہتھیلی کا چھالا بنا کر رکھا ہوا ہے، تیری اولاد نے اسے سارا دن بڈھاوی بنی تیری بہوؤں کے پلو تھامے پھرتی رہتی ہے، شکر ادا کیا کر، شکر۔ اگر دیے پر شکر ادا نہیں کرے گی تو رب لے کر تجھے شکر کرانا بھی جانتا ہے، سمجھی؟ اب مجھے دیکھ۔ دادا مزید پھونک سینے میں بڑھتے، بڑھاپے کی اولاد ہر کسی کا نصیب نہیں ہوتی، پاگلے وہ سردار حسین تو صاف مجھے کہتا ہے کہ نذر محمد تو بازی لے گیا اس عمرے، لوگوں میں جب بلا پکڑنے کی ہمت نہیں رہتی تو نے چھکا لگا ڈالا، ہا ہا ہا۔ اور دادا چاہے لاکھ اکڑتے ان کی اس پھوں پھاں کے جواب میں دادی کی ایک ہی بات تھی، جو جی میں آئے کہو میاں، پر بوڑھے منہ محاسے پھپتے نہیں ہیں۔ لمحوں کی تحکم پیل میں جوان بوڑھے اور بچے جوان ہوئے۔ میں اپنی کسی کزن سے اس قدر قریب نہیں تھی جتنی جیجی سے۔
دن رات کے ساتھ نے ہماری عادات و معمولات کو ایک ہی سانچے میں ڈال دیا تھا۔ ہر وقت ہر جگہ پر ہم اکٹھی ہی پائی جاتی تھی۔ غیر ہمیں سکی بہنیں اور کچھ جڑواں تک سمجھ لیتے تھے کہ پھوپھی بھتیجی ہونے کے ناطے ہم میں غضب کی شباہت بھی پائی جاتی تھی۔ گو کہ جیجی فطرتاً کمگوار جنوپوسی تھیں، جبکہ میں تو میرے بارے میں دادی کا ایک قول تھا جس پہ مجھے بھی فخر تھا، جہاں یہ کمبخت دانیہ آ دمکے وہاں سے تو شیطان بھی اپنا بوریا بستر لپیٹ لیتا ہے۔ اب دیکھیے نا کیسی حیت تھی میری روش کی شیطان مردود پر بھی۔ خیر میں بتا رہی تھی کہ بچپن سے میرا اور جیجی کا ہر خیر و شر میں گٹھ جوڑ رہا ہے۔ یہ خیر جیجی کی طرف سے ہی ہوتی تھی، جس میں وہ کار خیر کے طور پر میری شمولیت یقینی بناتی تھی، اور شرینی شرارت غالباً میرے نازک کندھوں پر پڑی۔ ایسی ذمہ داری تھی جس کا تھوڑا بار میرے زبردستی کرنے پر لازماً جیجی کو اٹھانا ہوتا تھا۔ بچپن میں جیجی بھی خاصی چلبلی تھیں، مگر جب ہم دونوں 10 سال کی ہوئیں اور دادا کی وفات ہوئی تو قدرتی طور پر جیجی جیسے ایک خول میں سمٹ سی گئیں۔ حالانکہ گھر میں جیجی کی حیثیت تمام بچوں سے بڑھ کر تھی، اور میری امی اور تائی جی کو تو وہ سکی بیٹیوں سے بھی زیادہ عزیز تھیں۔ مگر اس کے باوجود جیجی نے وقت کے ساتھ اپنی شوخیاں اور شرارتیں کسی دلہن کے زیر تار قیمتی لباس کی طرح مل مل کے دوپٹے میں لپیٹ کر یا دوں کے ٹرنک کی نچلی تہہ میں دفن کر دی۔ تائی جی کے چاروں بچے ہم دونوں سے بڑے تھے اور چاروں ہی ٹھکانے لگ چکے تھے۔ بڑا بیٹا آرمی میں تھا اور جہلم میں پوسٹڈ تھے۔ ان کی 2 چھوٹی بیٹیاں اور بیوی بھی وہیں سیٹلڈ تھیں۔ اس سے چھوٹا اپنے ماموں کے گھر دل لگی کرنے کے بعد انہی کی بیٹی سے بیاہ آ گیا، اور اب ایک بیٹے اور ایک بیوی پہ مشتمل ان کی فیملی تائی جی کے ساتھ ہی خوش و خرم آباد تھی۔ افشین بھابھی خود بھی ہنس مکھ اور گلنے ملنے والی طبیعت کی تھی۔ تیسرے اور چوتھے نمبر پر تائی جی کی بیٹیاں تھیں، جن کی مجھ سے اور جیجی سے خوب بنتی تھی، مگر شادی کے بعد دونوں پردیس کو پیاری ہو چکی تھیں۔ تایا جی کے بعد ہماری فیملی میں کل 5 نفوس ہیں، یعنی ابو جی، امی اور میں۔ مجھ سے چھوٹے میرے 2 عدد جڑواں بھائی، ارسل اور مومن۔ مجھ سے زیادہ جیجی کو چمٹے رہتے ہیں، اور جیجی کی تو ان دونوں میں جان ہے، جبکہ ان میں سے ایک تو میری جان جلانے میں ماہر ہے، ارسل، جسے میں ہمیشہ پارسل بلاتی ہوں۔ ہاں، مومن، جسے سب سے پیار سے مون کہتے ہیں، اس سے میری خوب دوستی ہے، اور وہ ہے بھی بے حد بے زر اور بے ہونک سا۔ شکل سے ہی مسکینیت ٹپکتی ہے۔ موٹے شیشوں والی اینک لگائی اپنی موٹی موٹی آنکھیں پٹ پٹاتا اپنے ادھ کھلے منہ کے ساتھ دوسرے فریق کی بات سنتا، وہ بالکل چٹے چوہے جیسا لگتا ہے۔ جبکہ پارسل، اس کو تو میرا جی کرتا ہے کہ سچ مچ کا پارسل بنا کر کسی رشتہ دار کو گفٹ کر دوں، وہ بھی کسی ایسے رشتہ دار کو جس سے کوئی پرانی دشمنی چلی آ رہی ہو۔ ایمان سے ناخن چنے چبوا دے، یہ پارسل کا بچہ سب کو جیسے مجھے چبواتا ہے۔ میری ہر چیز اور ہر حرکت پہ اس کی نظر رہتی ہے، اور پھر جیسے ہی میری نظر چکتی ہے یہ کمینہ مجھے ایسی چکری دے جاتا ہے کہ میں گھٹنے چکراتی رہتی ہوں۔ میری پاکٹ منی اڑانا اور اڑا کر ڈکار جانا تو بہت ہی معمولی بات ہے۔ حد تو یہ ہے کہ ایک دفعہ میری غیر موجودگی میں اس بےہودہ نے میرے 2 عدد نئے نکور انچھوئے سوٹ ہینگر سے نکال کر کام والی ماسی کی بیٹی کو دے دیے، اور ساتھ میں کہہ دیا کہ دانیہ آپی یونیورسٹی جانے سے پہلے خاص طور پر تمہیں دینے کا کہہ کر گئی تھی۔ وہ تو جب میں نے اگلے دن رجو کو اپنا جوڑا پہنے دیکھا تو صدمے کے مارے لان چیئر پر ہی بیٹھی رہ گئی، جبکہ رجو بڑی عقیدت و احترام کے ساتھ ٹھمکتی ہوئی میرے پاس میرا شکریہ ادا کرنے کے لیے آئی۔ اب میں اس کے ڈھیروں شکریوں کے جواب میں ڈھیروں آنسو ہی بہا سکتی تھی۔ اس کے بعد جس طرح جیجی نے اور دادی نے کہہ سن کر میرا غصہ ٹھنڈا کیا وہ میں ہی جانتی ہوں۔ ہاں، بدلے میں نے بھی ذرا سی شرارت ہی کی کہ اس پارسل کے اکنامکس کے تمام تازہ بتازہ نوٹس اشمل گٹمل کو دے دیے۔ اشمل رچ کے نالائق اور کم ذہن واقع ہوا تھا۔ ہمارے محلے میں 2 گھر چھوڑ کر ہی یہ لوگ مقیم تھے۔ اتفاق سے مون اور پارسل کے ہی کالج میں تھا، اور سبجیکٹس بھی ایک ہی تھے۔ لیکچر اس قدر کہ ہر وقت پارسل کو
चिपका रहता था। कुछ भी था, मेरा भाई ज़हीन बहुत था। अहम। और इसीलिए अरसल ने इसका नाम अशमल खटमल रख दिया था। हर वक्त घर के गेट पे मंडलाता कि पार्सल अज़राए करम अपने कुछ नोट्स इसे कॉपी करने को दे दे। मगर दोनों अपनी जगह डीठ और हट के पक्के थे। ना वो आने से रुकता और ना ये जान छुड़ाने से बाज आता। अब ऐसे में जेब मुझे ताज़ा ताज़ा सहम लगा तो मरहम की अशद ज़रूरत थी। और फिर कैसी ठंड पड़ी मुझे। हाय हाय। नोट्स के खटमल के पास, और वो इतना सियाना निकला कि जब पार्सल को पता चल गया कि इसकी दिन रात की अरकरेजी से तैयार करदा नोट्स मेरे हाथों खटमल के फोल्डर की जीनत बन चुके हैं और लाख टकरे मारने के बावजूद इनकी वापसी अब मुमकिन नहीं थी, तब वो खटमल जो पहले हमारे गेट के बाहर भूखी बिल्ली की तरह बैठा रहता था, अब अपने घर के अंदर से पार्सल को अपनी गैर मौजूदगी का पैगाम भिजवा देता। और बेचारा पार्सल हर बार वापसी पे जिन कीना दोस्त नज़रों से मुझे तकता, तौबा तौबा। अभी ये तो मामूली झिड़कों का तज़किरा है, वगरना इसकी और मेरी जंग मुस्तकिल बुनियादों पर छिड़ी रहती थी। एक दफ़ा मैंने दादी के कहने पे खुश्की सकरी के इलाज के लिए दही में बेसन मिलाकर सर धोने के लिए रखा। बस ज़रा सी ही चूक हुई थी और ये बदतमीज़ अपना काम दिखा गया था। जीजी के बुलाने पर मैं सिर्फ चंद मिनट के लिए स्टोर में गई थी, जहां वो पेटी में मुंह घुसाए अल्लाह जाने क्या कर रही थी। पीछे से पार्सल ने अमेज़े में समत बोंट की पूरी ट्यूब खाली कर दी। वापस आकर जब मैंने अपने सर पर लगाना शुरू किया तो इससे मैंने कितनी ही बार अपने इर्द गिर्द मंडलाते देखा, मगर मैं अक्ल की अंधी नज़रअंदाज कर गई। उफ़, क्या बताऊं कि वो 3 घंटे जब मेरा सर धोने से भी ना धुला तो मुझ पर क्या बीती। कितने जतनों से जीजी और अम्मी ने सहन के खुरे में मेरा सर साफ़ किया। आज भी याद करती हूँ तो इस शैतान की नॉन स्टॉप हंसी मुझे आग लगा देती है। शुक्र है टिंड नहीं करवाई, वगरना कसर कोई नहीं रही थी। ज़िंदगी इन्हीं खटी मीठी हरकतों, शरारतों और बातों से मज़ीद बड़ी सबक हरामी से चल रही थी कि सबको ये खूबसूरत एहसास जाग उठा के मैं और जीजी शादी के लायक हो गए हैं। बड़ा टेस्टी ट्विस्ट आ गया था लाइफ में। रिश्ता देखने वाले आ रहे हैं, जा रहे हैं। कभी जीजी उड़ जाएं और कभी मैं। जीजी तो रवायती घिसी पिटी हीरोइनों की तरह सदा दादी के पल्लू से बांधकर इनकी सारी उम्र खिदमत करना चाहती थी, जबकि मैं चाहती थी कि हम दोनों की शादी एक ही घराने में हो। मैं कभी जीजी से अलग नहीं हुई थी। बचपन से जवानी तक हम हर लम्हा साथ रही थी। ऐसी अंत किस्म की बॉन्डिंग थी हमारी जो शदीद कभी लैला मजनू में भी ना रही हो। जीजी से जुदा होने का मतलब ज़िंदगी से थरल और मस्ती फंश। जीजी मेरा अटूट अंग थी, बल्कि कश्मीर की तरह। और वैसे ये कोई ऐसी अनहोनी भी नहीं तो नहीं। अगर हम फूफी भतीजी साथ ब्याही जा सकती हैं तो क्या खबर अल्लाह ने हमारे जोड़े कहीं कोई चच्चा भतीजा भी आसपास उतारे हों। ऐसी ही किसी चच्चा भतीजे के गठी पैदाइश की वारदात कहीं और भी रूनुमा हुई हो। होने को तो सब कुछ हो सकता है ना। ओ तेरी, ये क्या था, क्यों था और किस लिए? वली ने कराह कर एहतजाज किया था। ये मेरा हाथ था, तुम्हारी गर्दन थी, और वजूहात में एक तवील फहरिस्त है। कहो तो अभी सुनाऊं या फिर भाईजान का इंतज़ार किया जाए? असफंद यार ने सुकून से सोफे पे टांगे पसारते हुए इस्तफसार किया, जो कि वली गर्दन पर करारी चपेट खाने के बाद इसे हन्नू सहलाते हुए बोला, हाँ हाँ कर ले भाईजान का इंतज़ार। आपके हाथों कम दरख्त बनती है मेरी, जो पापा का खाता अलग से खुलवा देते हैं। मैं तो कहता हूँ बंदा दुनिया में फ़लाँ फ़लाँ और फ़लाँ हो जाए, मगर घर में सबसे छोटा ना हो। हाय गर्दन तोड़ दी जालिम। वली जानता था कि ये आहें और कराहें असफंद यार पर कोई असर नहीं डालती थी, मगर आदत से मजबूर पास नहीं आता था। तो हरकतें दुरुस्त करो ना अपनी। 27 साल के हो गए हो मगर अक्ल तुम्हें छू कर नहीं गुजरी। भाईजान और भाभी को भी जज किए रखते हो। ये कहकर असफंद यार ने अपनी जुराबें उतार कर सलीके से जूतों में रखी और अब कफ के बटन खोलकर इन्हें फोल्ड करने लगा।
صدقے جاؤں میں آپ کے، میں 27 کا ہو گیا ہوں تو ماں بدولت کیا 87 کے ہیں؟ سرکار محض 27 گھنٹے بڑے ہیں آپ مجھ سے، ولی نے جل کر جواب دیا تو بدلے میں اسفند یار نے ایک جتاتی نظر سے دیکھا اور مسکراتے ہوئے بولا، 27 گھنٹے بڑا ہوں یا 27 سال رہوں گا تو میں تمہارا چچا ہی برخوردار۔ اسی بات کا تو رونا ہے چاچو، اگر جو ہوتا میں آپ کا چاچا، وہ 4 چوٹ کی مار لگاتا کہ جب ولی شہریار کی آنکھ کھلتی تو بستر سے نیچے گرے اپنے ہی سر پر اپنا جوتا برسا رہے ہوتے۔ اسفند یار نے ولی کا جملہ اچانک اچک کر حساب پورا کیا، پھر قدرے سنجیدگی سے پوچھا، اب مذاق چھوڑو اور یہ بتاؤ کہ فیکٹری سے کہاں غائب ہو گئے تھے؟ پتہ ہے بھائی جان کتنے غصے میں تھے؟ آج جن لوگوں کو ڈیلنگ کے لیے تمہارے کیبن میں بیچا تھا وہ انتظار کر کر کے چلے گئے اور جاتے ہوئے مجھ سے یا بھائی جان سے بھی نہیں ملے۔ وہ تو بعد میں منیر نے بتایا کہ موصوف 1.5 گھنٹہ پہلے ہی فیکٹری سے نکل چکے ہیں۔ بھائی جان کا دماغ بہت گرم ہے ولی، اب تو بھابھی بھی تمہیں نہیں بچا سکتی۔ اسفند یار نے سارے دن کی کتھا سن کر آنے والے حالات کے لیے تیار رہنے کا عندیہ بھی دے دیا۔ ڈونٹ وری چاچو، ولی نے جیسے ناک پر سے مکھی اڑائی جو کہ سچ مچ اسے زج کر رہی تھی۔ میری ماں چاہے آج مجھے نہ بچا سکے مگر آپ کی ماں ہر حال میں مجھے بچائے گی، اور اس وقت میں ہی ان کے کمرے میں سونے جا رہا ہوں۔ شام کو دادی کے ساتھ ہی کمرے سے باہر نکلوں گا، دیکھتا ہوں کون مائک کا لال مجھے انگلی بھی لگاتا ہے۔ ولی نے اکڑ کر سینہ پھلایا اور دادی کے کمرے کا رخ کیا۔ پیچھے سے اسفند یار نے پھر آواز لگا کر اسے روکنے پر مجبور کر دیا، میرے بچے، تمہاری دادی کا لال ہی تمہیں انگلی چھوڑ کر پورے ہاتھ کا چھاپا لگائے گا، کیونکہ اماں آج صبح کی تمہاری پھپھو کی طرف جا چکی ہیں اور ان کی واپسی کل ہے۔ اب تم نے آنے والی گھڑیاں گنو، میں چلا اپنے کمرے میں آرام کرنے، بات میں ٹکور کے لیے میرے پاس آ جانا۔ اسفند یار سکون سے ولی کی سماعتوں پہ بم پھوڑتا اپنے کمرے میں جا چکا تھا، جبکہ ولی نے کچھ پل سوچنے میں لیے اور پھر کچن کا رخ کیا۔ واپسی پہ اس کے ہاتھ میں کھانے کی اشیاء کا ڈھیر تھا، سمیت کوک کی 1.5 لیٹر بوتل کے۔ اپنے کمرے میں گھس کر اس نے دروازہ لاک کر لیا، اب اسے صبح سے پہلے کسی صورت یہاں سے نہیں نکلنا تھا۔ آؤ آؤ برخوردار، میرے بڑھاپے کی لاٹھی، کل سے تمہاری شکل دیکھنے کو میری آنکھیں ترس گئی ہیں۔ ولی نے پردے کی اوٹ میں ڈائننگ روم میں جھانک کر صورتحال کا جائزہ لینے کی کوشش کی تھی، مگر پاپا کی نظروں میں فوراً سے پہلے ہی آ گیا تھا۔ ٹیبل پہ دادی سمیت گھر کے تمام افراد خاموشی سے بیٹھے ناشتہ کرنے میں مصروف تھے۔ یقیناً پاپا نے ولی سے پہلے ان سب کی کلاس لے لی تھی کہ اس کے بگاڑ کا ذمہ دار وہ ان سب کو سمجھتے تھے۔ ولی ابھی تک وہیں کھڑا تھا، تب ہی دادی نے اس کی مشکل آسان کی۔ آ وی جا ہن میرا پتر، سویر دی دادی اپڑ گئی ہوئی ہے تے تینوں خبر بھی نہیں؟ ادھر آ میرا پتر، سینے وچ ٹھنڈ پا آ کے۔ دادی نے باہیں پھیلا کر اسے پکارا اور وہ ہمیشہ پاپا کے عتاب سے اسے بچانے کو اپنے ہی پروں میں سمیٹتی تھی کہ ماما کی تو جرات ہی نہیں تھی پاپا کے غصے کو چھیڑنے کی۔ ولی پردے کی اوٹ سے نکل کر سامنے آیا اور دادی اور ماما کی چیخیں نکل گئیں۔ ولی کی دائیں ٹانگ کا پونچا فولڈ ہو کر گھٹنے تک اوپر چڑھا تھا اور اس کے نیچے ٹہنے تک پوری ٹانگ سفید پٹی سے جکڑی پڑی تھی۔ بایاں ہاتھ بھی جگہ جگہ سے سنی پلاس سے سجایا گیا تھا۔ ماما گھبرا کر اس کے پاس آئیں۔ یہ تمہیں کیا ہوا ہے میری جان؟ وہ رو دینے کو تھی۔ کیسے لگی ہے یہ چوٹ اور بتایا کیوں نہیں تم نے ہمیں؟ دادی بھی اٹھ کر ولی کے پاس آ چکی تھی اور اب اسے دونوں نے تھام رکھا تھا۔ دادی نے ماما سے کہا، جانی فاطمہ ذرا ہلدی پا کے دودھ لے کے آ میرے پترے واسطے۔ ہورے کدوں دا پیڑ سہندا پیا ہے؟ نہیں نہیں ماما میں ٹھیک ہوں اب، اور دادی آپ بھی فکر نہ کریں، رات کو تھوڑا درد تھا، اب نہیں ہے۔ آئیں آپ دونوں بیٹھیں اپنی اپنی جگہ پر۔ آئیں، ولی نے آواز میں بے تحاشا نکاہت سمیٹتے ہوئے کہا۔ ہلدی والے دودھ کا تو نام سن کر اسے ابکائی آ جاتی تھی۔ دادی اور ماما فکر مندی سے اسی لیے اپنی اپنی کرسیوں پر برجمان ہو چکی تھیں۔
جبکہ اس نے اسفند یار کے سامنے والی کرسی کا انتخاب کیا کہ وہاں وہ پاپا سے کافی فاصلے پر تھا۔ اس سارے جذباتی عمل کے دوران پاپا اور اسفند یار دونوں نہایت سکون سے ناشتہ کرتے رہے تھے کہ پاپا کو بغور دیکھنے پر اس کی چوٹ سے اداکاری کی بو آ گئی تھی، جبکہ اسفند یار تو جانتا تھا کہ ولی واقعی ڈرامہ کر رہا ہے۔ اس کی اداکاری پر اور گیٹ اپ پر دل میں آش آش کر اٹھا جا رہا تھا۔ ساتھ ولی کرسی پر ولی کے بیٹھتے ہی اسفند یار نے اپنے موٹے سول والے جوتے کے نیچے اس کا زخمی ٹانگ والا پاؤں زور سے دبا کر سچ میں اسے کراہنے پر مجبور کر دیا۔ پاپا نے تیوریاں چڑھا کر اسے دیکھا اور غصے میں بولے، یہ عورتوں کی طرح آہ آہ کرنا بند کرو اور یہ بتاؤ کہ کتنے پیسے دے کر یہ سوانگ بھرا ہے۔ ماما تو تڑپ ہی اٹھی اس الزام پر۔ انہوں نے دادی کو مدطلب نظروں سے دیکھا، تب ہی وہ بولی، ہائے ہائے وے منڈیا، تیریاں اکھاں نے کے گاندے ڈیلے، تینوں دستا نہیں کہ منڈا زخمی ہویا پیا ہے، اونوں پیار کرن دی بجائے گلاں کرنا پیا ہے۔ ہائے ہائے او لڑکے، تمہاری آنکھیں ہیں کہ گائے کی آنکھیں، تمہیں نظر نہیں آتا کہ لڑکا زخمی ہے، اسے پیار کرنے کی بجائے باتیں کر رہے ہو۔ دادی ڈھیٹ پنجابی بولتی تھی اور غصے میں تو اور بھی زیادہ خالص ہو جاتی تھی۔ اماں بس کر دیں اس حبیث کی طرفداریاں کرنی، آپ کو نہیں پتا کل اس نے ہمارا کتنا نقصان کرایا ہے۔ اچھی بلی ڈیل ہوتے ہوتے کینسل ہو گئی کہ ان لوگوں کو ہمارا غیر سنجیدہ اور غیر کاروباری رویہ نہیں بایا۔ اس نالائق کو ٹاسک دیا تھا ایک، وہ بھی نہیں پورا کر سکا، اور تو اور فیکٹری سے دفع ہونے سے پہلے کسی کو بتا کر بھی نہیں گیا، ورنہ میں یا اسفند یار ہی اس پارٹی سے ڈیل کرتے۔ پاپا فل فارم میں آ چکے تھے مگر ولی کی زبان پھسلنے سے نہیں رکی۔ وہ پاپا منیر کو بتا کر آیا تھا، میں اسے کہا تھا کہ کون ہے منیر؟ پاپا نے بات کاٹ دی اور تیز سے بولے، ہاں بتاؤ کون ہے منیر؟ چچا لگتا ہے تمہارا، جسے تم بتا کر نکلے تھے۔ نہیں نہیں پاپا، چاچو تو یہ بیٹھے ہیں۔ ولی کے یوں کہنے پر اسفند یار سمیت سب ہی کی ہنسی چھوٹ گئی تھی۔ بس یہی کچھ کر کے آپ لوگوں نے اس کا دماغ خراب کر دیا ہے۔ یہ اسفند بھی تو ہے، اس کی عمر کا ہے، مگر کیسا ذمہ دار ہے۔ ایک یہ ہے، پاپا نے غصے سے بات ادھوری چھوڑ دی تھی اور ولی کو گھورنے لگے۔ اس نے سٹپٹا کر وضاحت دی، اصل میں پاپا کل میں اپنے روم میں بیٹھا پارٹی کا انتظار کر رہا تھا کہ کسی کام سے سیٹ سے کھڑا ہوا تو کمپیوٹر کی تاروں سے کچھ ایسے الجھ کر گرا کہ پورے کا پورا ڈیسک ٹاپ الٹ کر میری ٹانگ پر آ گرا۔ دو چار چیزیں ہاتھ پر بھی گری اور یہ بھی تھوڑا زخمی ہو گیا، بس پھر پٹی کروانے چلا گیا تھا اس لیے۔ ولی نے اپنی طرف سے بڑی مہارت سے مائنڈ میڈ سچویشن سامنے رکھ دی تھی جس میں جول ہی جول تھے۔ آئے ہائے میرا نکا جیا کاکا تے کڈا وڈا ٹی وی لت تے ڈگ گیا۔ دادی نے موقع یہ ہمدردی کر کے سچویشن کو سنبھال دیا تھا۔ ولی بیٹا تم کمرے میں جاؤ، آرام کرو، میں تمہارے لیے ناشتہ وہیں لے کر آتے ہوں، اٹھو شاباش۔ ماما نے کبھی آنکھوں میں اسے کھسکنے کا اشارہ کیا۔ اس کی چوٹ کی اصل کو وہ بھی جان گئی تھی۔ اب اس سے پہلے کہ پاپا پٹی کھلوا دیتے، انہوں نے اسے نظروں سے غائب کیا۔ اسفند بیٹا جاؤ ذرا اسے کمرے تک چھوڑ آؤ۔ ماما نے التجائیہ نظروں سے اسفند یار کو دیکھا جو ان کی نظروں کا مفہوم سمجھ کر کھڑا ہو گیا اور ولی کو کینہ توز نظروں سے گھورتا کمرے میں لے جانے لگا۔ ولی کی ہائے ہائے بڑی دور تک سنائی دیتی رہی۔ کچھ دیر ٹیبل پہ خاموشی رہی جسے پاپا نے چائے کا گھونٹ بھرتے ہوئے توڑا۔ مجھے بچہ بناتا ہے، پاپا نے اس طرحنیہ انداز میں سر جھٹکا، اس جیسے 70 میرے انڈر کام کرتے ہیں اور یہ میری آنکھوں میں مرچیں جھونکتا ہے۔ مرچاں نہیں پتر، اکھاں وچ لون پائی دا۔ مرچیں نہیں بیٹا، آنکھوں میں نمک ڈالتا ہے۔ دادی نے پاپا کی درستگی ضروری خیال کی۔ پاپا بسی سے سر مارتے انہیں دیکھتے رہ گئے، کچھ دیر سوچتے رہے اور بولے، بس فائنل ہو گیا، اس نالائق کا ایک ہی حل ہے، شادی۔ فاطمہ تم اسفند کے ساتھ تھا، ساتھ اس کی بھی شادی پکا کرو۔ میں تو کہتا ہوں کہ ایک دفعہ احسان کی بیٹی نتاشا کے بارے میں بھی سوچ لو، اگر دل ٹھہرتا ہے تو ٹھیک، وگرنہ کوئی اور مناسب لڑکی فائنل کر کے دونوں کو
کھونٹے سے باندھ دو، بس دھیان رکھنا کہ اپنے لاڈلے کے لیے ذرا سنجیدہ مزاج کی بچی دیکھنا۔ اس جیسی ہوئی تو اس گھر کو دو دو پاگل جھیلنے پڑیں گے۔ پاپا ماما کو اپنا حتمی فیصلہ سنانے کے بعد اٹھ کھڑے ہوئے۔ ماما نے ان کے جانے کے بعد ایک لمبی سانس بھری اور دادی کو دیکھا، جبکہ دادی کچھ سوچتے ہوئے پرچ میں چائے ڈالے سڑپ سڑپ کرتے ہوئے اگلے لاحیہ عمل پر غور و فکر کرنے لگی۔ سردیاں اپنے جوبن پر تھیں اور ہمارے گھر میں کینوؤں اور مالٹوں کی آمد و رفت بھی۔ اس وقت بھی میں جیجی اور دادی مل کر سردیوں کے مزے دار حرارت دھوپ سیکتے ہوئے نمک لگا لگا کر کینوؤں سے لطف اندوز فرما رہی تھی۔ امی اور تائی جی بھی قریب ہی تپائی پر سبزی کی ٹوکریاں درے کاٹنے کے ساتھ ساتھ خاندان میں ہونے والی متوقع شادیوں پر بحث مباحثے میں مصروف تھیں۔ میں عادت کے مطابق اپنی باتوں سے جیجی کے کان بھی کھا رہی تھی جب اندر سے پارسل نک سک سے تیار بنا سورا برآمد ہوا۔ وائٹ ٹی شرٹ کے ساتھ بلیک جینز میں بڑا اکڑا اکڑا سا ہمارے پاس آن کھڑا ہوا۔ دادی کے پوچھنے پر اس نے بتایا کہ دوست کی طرف کمبائن اسٹڈی کے لیے جا رہا ہے، ساتھ ہی ان کے ہاتھ سے کینو کی پھانک لے کر منہ میں رکھ لی، جبکہ مجھے اس کی تیاری کچھ مشکوک لگ رہی تھی۔ میں نے ایک آنکھ نموا کر کے باریک بینی سے اس کے چہرے کا جائزہ لیا تو وہ سٹپٹا گیا اور اگلے ہی لمحے کینو کا ایک موٹا سا چھلکا میری نموا مخمور آنکھ پر دے مارا۔ دادی اور جیجی ہائے کرتی رہ گئیں جبکہ میں آنکھ پکڑے ہائے ہائے کرنے لگی۔ ایک نظر امی اور تائی جی ہم پر ڈالنے کے بعد دوبارہ سے مصروف ہو چکی تھیں کہ ان کے لیے یہ روز کا معمول تھا۔ میں نے بھی اور دیکھا نہ تاؤ چھلکا کینو دے مارا پارسل کے منہ پر، اور پارسل کا منہ کھلے ہکا بکا مجھے اور اپنی نئی ٹی شرٹ کو تکنے لگا۔ جیجی بھی کھلکھلا کر ہنسنے لگی۔ چل کوئی بات نہیں میرا بچہ، تو نے بھی تو بہن کو چھلکا مارا، ایک کس نے بھی مار لیا۔ دادی نے پھانک نکلتے ہوئے لڑائی بڑھنے کے خیال سے اسے حوصلہ دیا۔ دادی دانیہ کی بچی نے چھلکا نہیں مارا، پورے کا پورا کینو دے مارا ہے۔ یہ دیکھیں میری نئی نکوٹ شرٹ کا حشر۔ وہ بیچارہ روحانسا ہو کر دہائی دینے لگا۔ دادی نے ایک نظر اس کی شرٹ کو دیکھا جو واقعی زوردار کینو لگنے سے اس کے رس کا مزہ لے رہی تھی، اور پھر خشمگین نظریں مجھ پر گاڑے کچھ کہنے والی تھی جب نموا گیٹ سے کوئی اندر داخل ہوا۔ سب نے پلٹ کر گیٹ کی سمت دیکھا جہاں دادی کی سہیلی حرامہ ہاتھ میں بیکری کا شاپر پکڑے اندر داخل ہو رہی تھی۔ تمام خواتین الرٹ ہو کر سیوں سے کھڑی ہو گئیں۔ دادی سب چھوڑ چھاڑ پورے جوش و خروش سے گلے ملی اور پھر سب کو متعارف کروانے کے بعد انہیں لے کر اندر چل دیں۔ امی اور تائی جی نے ان کی تقلید کی۔ پارسل مجھے وارننگ دیتا روانہ ہو چکا تھا، جبکہ میں نے جیجی کو خوشخبری سنا دی کہ ہو نہ ہو دادی کی سہیلی ہمارے رشتے لے کر ہی آئی ہیں۔ جواب میں وہ مجھے زوردار دھپ مارتی کھینچتی ہوئی کچن میں لے گئے جہاں اب ہم دونوں کو ہی دوپہر کے کھانے کی تیاری کرنا تھی۔ شام میں گھر کے مردوں کی واپسی کے بعد اندر اب بڑوں کی محفل جمی تھی۔ تب ہی میں اور جیجی رجو کو لے کر باہر آ گئیں۔ رجو کو میں مون اور اصل کے کمرے سے فٹ بال لانے کو کہا، جو فرصت کے اوقات میں میرا اور رجو کا پسندیدہ کھیل تھا۔ جیجی کبھی نہیں کھیلتی تھی، بس ریفری بنی مفت میں بولتی رہتی تھی، جبکہ رجو کے حساب سے یہ کھیل آسان بہت تھا کہ بقول اس کے نیری لت ہی تے مارنی ہوندی ہے۔ ہم دونوں دڑا دڑ ککس مار مار کر فٹ بال کا حشر کر رہی تھیں۔ میں ایسی سمت میں تھی جہاں سے مجھے گیٹ صاف دکھائی دے رہا تھا۔ بال اب میرے پیر کے نیچے تھی اور میں ٹارگٹ سیٹ کر رہی تھی۔ اسی اثنا میں گیٹ کھلا اور میں سمجھ گئی کہ پارسل صاحب اپنی کمبائن اسٹڈی سے واپس ہوئے ہیں۔ میں نے لمحے کی دیر کیے بغیر پوری قوت صرف کر کے کک لگائی۔ بال اڑتی ہوئی ٹھیک نشانے پر ہی جا رہی تھی کہ مگر گیٹ کے اندر جھانکنے والے سر کو دیکھ کر میرے 14 طبق روشن ہو گئے، جسے میں پارسل سمجھ کر اپنی شاندار کک پر اگلے 2 دن تک خوش ہونے والی تھی۔ وہ کوئی اور نہیں بلکہ دادی کی سہیلی کا وہ سڑا سا پوتا ولی نکلا، جسے پہلی نظر ہی میں نے بدتمیز کا خطاب دے ڈالا تھا۔ بال اڑتی ہوئی سیدھے بیچارے کے چہرے کو 4 چاند لگاتی نکلتی چلی گئی۔ غریموں
पे हाथ धरे इस नागहानी पर बौंचका रह गया था। मैं और जीजी इस गैर मुतवक्को सूरत हाल पर बौखला गए थे और कदरे तेज कदमों से चलते वली मोहतरम के करीब चले आए, जबकि रजू मौका से फरार हो चुकी थी। वली के पीछे इसके जवान जहान चाचू भी खड़े नजर आए, जो शायद डर के मारे दहलीज नहीं फलांग पाए कि कहीं अगला टारगेट वही ना हो। थोड़े ओसान बहाल हुए तो वह अपना सूजा सूजा सा लाल टमाटर मुंह ऊपर किए मुझे ही घूरने लगा। कितना चालाक है, कितनी जल्दी से पता चल गया कि मेरी ही कारगुजारी थी। मैंने दिल ही दिल में इसे दाद दी। जी शर्मिंदा सी सफाइयां देने लगी। जवाबन वो कोई बात नहीं कहता गम गलत करने लगा। मैंने भी कुछ कहना जरूरी समझते हुए बस इतना ही कहा, आइए ना अंदर चलिए और इस्त्री गर्म करके टकोर कर ले चेहरे पर। बस जी, वो तो मुझे ऐसे घूरने लगा जैसे कच्चा चुबा जाएगा। और तो और जीजी ने मुझे आंखें दिखाने लगी। सिर्फ असफंदयार साहब की गहरी मुस्कुराहट ने कतरे हौसले दिया। इस हल्की फुल्की हड़बोनिंग में हम इन्हें अंदर ड्राइंग रूम में छोड़कर किचन में चली आईं, जहां जीजी ने चाय का पानी रखते हुए तड़का लगाकर मुझे शर्म का लेक्चर दिया। वो दोनों दादी की सहेली को लेने आए थे, लिहाजा इस वक्त बहस करने के बजाय मैंने भी चाय की तैयारी में खामोशी से मदद करवाई। मगर सच्ची बात थी कि मुझे वली की शक्ल याद करके मुसलसल हंसी ही आई जा रही थी और जीजी की अनोखी तर्ज की फिक्र में मेरी सोचों को नया रुख दे रही थी। जीजी और किसी लड़के के लिए ऐसा संजीदा रवैया चे मायनेदार। आखिर हमारी जिंदगियों में भी वो खूबसूरत ट्विस्ट आ ही गया जिसका कम अज कम मुझे तो बड़ी बेचैनी से इंतजार था। मेरी और जीजी की झट बात पक्की हुई थी और पट से ब्याह भी होने वाला था। अरे इतना हैरान होने वाली क्या बात है, कहानियों में ऐसा ही होता है ना। अच्छा जी, तो मैं कह रही थी कि महज 2 ही दिन गुजरे थे दादी की सहेली को हमारे घर का चक्कर लगाते हुए, और इस फेरे की यादगार इनके पोते वली का सूजा हुआ मुंह भी था कि ठीक 3 दिन बाद ही वो दोबारा अपनी बेटी और बहू के हमरा हमारे घर में मौजूद थी। एक दफ़ा फिर दावत शेराज उड़ाई गई और शाम को वो बाकायदा असफंदियात और वली का रिश्ता मेरे और जीजी के लिए डालकर चली गई। मुझे तो ऐसा होने की कभी उम्मीद थी कि उड़ती चिड़िया के पर गिनना मेरा मशगला है। जीजी को अलबत्ता कुछ खुद बुद ज़रूर थी और वो आने बहाने मुझे उकसा रही थी कि मैं किसी तरह से मालूम करूं कि इनके लिए दोनों में से किसका प्याम आया है। अब मैं बेचारी किससे पूछती भला। ये तो दड़क जूते खाने वाली बात हुई। रात की चाय के बाद बिलाहिर रिश्ते थैले से बाहर आ ही गए। अब ये जीजी की दवाओं की असर अंगेजी थी या दूसरे फरीक की कि जीजी के लिए रिश्ता आया था, वली का और मेरे लिए असफंद यार का। इतने दिनों से जीजी की टोह में थी, सो हाल दिल का कुछ अंदाज़ा तो मुझे बखूबी हो चुका था। मेरे लिए तो ये हरगिज़ अचंभे की बात नहीं थी, मगर घर के तमाम बड़े ज़रूर सर जोड़े बैठे थे। तवक्को से बिल्कुल उलट काम हुआ था। फुफ्फी के लिए चच्चा की बजाय भतीजे का और भतीजी के लिए चच्चा की इंद्रिया दिया था। इन लोगों ने अम्मी अब्बू जी ताई ताया सब ही को कुछ तोहफात दिए। सिर्फ दादी थी जिन्हें किसी किस्म का कोई एतराज़ नहीं था कि इनकी सहेली ने इनके कान में अपने लड़कों को पसंद दी। सिर्फ दादी थी जिन्हें किसी किस्म का कोई एतराज़ नहीं था कि इनकी सहेली ने इनके कान में अपने लड़कों की पसंदीदगी की बात डाल दी थी। ये बात मुझे रज्जू ने बताई थी। इसने खुद अपने कानों से दोनों दादियों को इस बारे में बात करते सुना था कि जिस वक्त वो दादी का पानदान देने इनके कमरे में गई थी। सद शुक्र, क्योंकि वली नकचड़ा मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा था और शायद मैं भी इसे इस हैसियत से कबूल नहीं थी। जो भी था, सिचुएशन बड़ी दिलचस्प थी। मैंने तो उठते बैठते जीजी की नाक में दम कर रखा था। उन्हें बहुरानी कहकर छेड़े जाती थी। आखिर को मैं इनकी चच्ची सास बनने वाली थी, कोई मजाक थोड़ी था। अब वली को तो हर हाल में मुझे चच्ची कहना ही था, तो इसकी बीवी की हैसियत से जीजी मुझे क्या कहती। और यही सवाल इनसे पूछ पूछ कर इनके दिमाग का दही बना चुकी थी। मेरे आगे बाकायदा हाथ जोड़कर वो हार तस्लीम कर चुकी थी कि सीधे सादे मसले में टेढ़ापन तलाश करने में मेरा कोई सानी नहीं था।
اور ان کی मिन्नतें भी जारी थीं कि अपने नादार ख्यालात में अपने भतीजे में ही रखो, बड़ों को इन भूल बलियों में मत उलझा दो कि कहीं वो भी ऐसे ही जोड़ तोड़ करके अपने दिमाग के जोड़ ना हिलाना शुरू हो जाएं। सच तो दादी ने ग्रीन सिग्नल देकर तमाम बड़ों को 2-3 दिन की मोहलत दी थी सोचने की, लेकिन दादी के ग्रीन सिग्नल का मतलब ओके ही था। सो एक हफ्ते बाद लड़के वालों को बड़ों के इमा पर मुस्बत जवाब दे दिया गया। जिया ओ जिया, ओ जिया कुछ बोल दो, अरे ओ दिल का पर्दा खोल दो। लाउंज छत फाड़ आवाजों से गूंज रहा था, जिनमें सबसे नुमायां आवाज पार्सल की थी, जो न जाने कहां से जीजी के नाम की मुनासबत से पुराना ब्लैक एंड वाइट दौर का गाना ढूंढ लाया था। और अब इसके दरमियान खड़ा बड़ा हीरो बिना लहक लहक कर गा रहा था। जीजी लाल सुर्ख होती अपने जहेज के जोड़े पैक करने में मगन दिखाई दे रही थी, जैसे इर्द गिर्द की खबर ही न हो। अम्मी, ताई जी और छोटी चच्ची भी तेज तेज हाथ चलाती मुसलसल मुंह भी चलाई जा रही थी। कपड़ों के ढेर के दरमियान रखे ड्राई फ्रूट के बड़े से ट्रे में अब गिने चुने चंद अखरोट और काजू ही आखिरी सांसें ले रहे थे। आज तो दादी भी इस हंगामे का हिस्सा बनी बहुओं को हदायत दे रही थी, साथ ही साथ यंग पार्टी की हरकतों से महतूज हो रही थी, जिनमें सरे फहरिस्त इस वक्त पार्सल के लोफराना ठुमके थे। मैं जानती थी कि वो ये सब अफशीन भाभी की छोटी बहन शामीन को मुतासिर करने के चक्कर में कर रहा है। छोटी चच्ची के भी 3 बेटे बारी बारी उठते और 2-2 ठुमके मारकर वापस बैठ जाते। शादी में महज 2 हफ्ते रह गए थे, लिहाजा ताई जी की बड़ी बहू भी बच्चों समेत जलवा फरोज थी। सब ही का हदफ जीजी थी। मुझे इनकी चच्ची सास कह कह कर नाक में दम कर रखा था सबने। इस सारे हंगामे में सिर्फ एक मैं थी जो बोझल दिल लिए दादी के पहलू में खामोशी से नम आंखों समेत विराजमान थी। दिल से बेहतर उदासी थी, जी कर रहा था कि सबके दरमियान से उठकर कमरा बंद करके बैठ जाऊं, पर आजकल दादी ने सख्ती से मुझे और जीजी को कहीं भी अकेले बैठने से मना कर रखा था कि वो इंतहा की वहमी भी थी। मेरी हमदर्द और गमगुसार छोटी चच्ची की ही मुझ पर नजर पड़ी तो वो चौंक गई। दानिया बच्चे, क्या बात है मेरी चंदा? बस जी चंदा से पूछने की देर थी कि छम छम नेज बरसने जो शुरू हुए तो सब ही बौखलाकर मेरे करीब आ गए और फिर तो जैसे भारियां लग गईं। दादी ने जब सबको यूं बेहाल होते देखा तो फौरन अपनी चादर के पल्लू से आंखें पोंछ कर नाक भी सड़क ली, फिर चादर के इसी कोने से बेदम सी जीजी को सीने से लगाकर बड़ी मोहब्बत से इनका आंसुओं से सजा चेहरा सफाचट कर दिया। और इससे पहले कि ऐसी ही मोहब्बत वो मेरे चेहरे पर आजमाती, मैंने झट से खुद ही अपना मुंह साफ किया। दादी ने मुझे पचकारते हुए कहा, बस कर मेरी बच्ची, देख तूने सबको रुला दिया। बावली, 2-2 जिगर के टुकड़े रुखसत करने हैं इस घर से। सोच कितना बड़ा जिगरा रखा है सबने। ये हंसी मजाक तो बस तुम दोनों का दिल बहलाने रखने को है, वगरना हमसे पूछ कर दिल पर क्या बीत रही है। तू भी बस कर, रो रो कर रूप ना गवा। हर लड़की के लिए माँ बाप का घर छोड़ना भारी होता है, लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं कि यूं जान हलकान कर दो अपनी। दादी ने एक बार फिर नाक पोंछकर मुझे सीने से लगाया तो मैं, जो उनकी बात पर हैरान हो रही थी, बड़ी सादगी से बोली, ओहो दादी, आप भी बड़ी बोली हैं। आपको क्या लगा मैं रुखसती के ख्याल से रोई हूँ? मैंने पलक टपटपाते हुए हाजरीन पे एक निगाह डाली, जिनकी निगाहों में अब तहीर था। मैं नजरअंदाज करती कदरे शर्माए हुए बोली, शादी होना तो खुशी की बात है दादी, और खुशी की बात पर रोया नहीं जाता। मेरा अंदाज ना सहाना था। अम्मी के गला खनखाने की आवाज सुनाई दी, जिसमें मेरे लिए वाजिया तंबीहा थी। आसपास से दबी दबी हंसी भी सुनाई देने लगी। तब ही दादी दांत पसते हुए पूछने लगी, तो मेरा बच्चा तूने इतना हलक किस गम में फाड़ा था? साथ में बाकी सब की चोलें भी ढीली करवा दी। हाँ, वो तो असल में इस बात पर दुखी थी कि जिसको देखो सिर्फ जीजी को ही छेड़ता रहता है, इन्हें ही सताता है। कोई इनके लिए गाना गा रहा है तो कोई इन्हें फोकस कि ये लहक लहक कर बंदरों की तरह उछल कूद कर रहा है। मेरा इशारा पार्सल की तरफ था और मेरी तरफ किसी का ध्यान ही नहीं है। आखिर मेरी भी इकलौती शादी है, मेरे भी कुछ अरमान हैं कि मेरी भी कोई
कि मुझे भी कोई तंग करे, मेरे लिए भी कोई गाना लगाए। इतना कहकर मैं कलाई में पड़ी 2 चूड़ियों से खेलने लगी। मेरे दुख भरे बयान पर पहले तो सबको सांप सूंघ गया, फिर अचानक यंग पार्टी ने जोरों शोर से हंसना शुरू कर दिया। होते होते कहूँ कि असरात बड़ों तक भी पहुँचे और सभी मेरी इस मुंतक को मेरी मासूमियत और खुशगवारियत से हंस दिए। जीजी उठकर मेरे करीब आई और मुझे गले से लगाकर मेरा गाल चूमा। हमारी नजरें एक दूसरे से मिली और इनमें मैके से जुदाई का दुख नमी बांधकर चमक उठा। जीजी ने मेरे माथे से माथा टकाकर अपने और मेरे आंसू पोरों पर चुन लिए। मैं और जीजी यादों और बातों का अनमोल खजाना हमरा लेकर जा रही थी। एक एक लम्हे की खूबसूरती दिल की दीवार पर कभी ना मिटने वाली लकीर की तरह नक्श थी और मेरे लिए तमानियत की बात ये थी कि रिश्ता चाहे जो भी हो, हम दोनों हमेशा की तरह साथ साथ थीं और रहेंगी। सुन रे सजनिया तेरे संग दुनिया, ऐसे जैसे हर सो बहार है, जिया नहीं जाए रे तेरे बिन, हाय रे इतना तुमसे प्यार है। आज सुबह से पूरे घर में अली जफर चीख रहा था। मोन और पालसल दादी की डांट टपट की परवाह किए बगैर कान फाड़ आवाज में म्यूजिक लगाए इनके सब्र का इम्तिहान ले रहे थे। आज मेरी और जीजी की मेहंदी थी। घर मेहमानों से भरा था। लड़कियों का रेवड़ था जो पूरे घर में मंडलाता फिर रहा था और लड़कों की शोहियां आपे से बाहर हो रही थीं। दादी ने दुनिया भर के रिश्तेदारों से घर भर लिया था। दादी के कई रिश्तेदार ऐसे थे जिन्हें मैं तो जीजी तक जानती नहीं थी। इतनी रौनक और धमाल मेरी तबीयत पर खूब खुशगवार असरात मुरतब कर रहा था। दादी और अम्मी के लाख घर करने के बावजूद मैं पारे की तरह घर भर में घूम रही थी। लोगों के लिए मेरा मेहंदी की दुल्हन होना छंबे का बाइस था। खैर मुझे क्या, मेरे लिए तो अपनी शादी भी किसी एडो शहर से कम हरगिज नहीं थी। अब मैं जीजी की तरह थोड़ी ना कर सकती थी कि हर 2 घड़ी के बाद चेहरा दुपट्टे के पल्लू में छपाई जरा सा रो लें और फिर मुतला साफ। शाम होते ही पूरा घर बका नूर बन चुका था। अपनी शादी की लाइटिंग देखने का भी अलग ही मजा है। घर के लॉन में पंडाल सज चुका था जो मेरे भाइयों और कजन्स की मेहनत का मुंह बोलता सबूत था। हाँ, जीजी के भाई सिर्फ हुक्म चलाने पर मामूर थे। मैं और जीजी ससुराल से आए खूबसूरत मेहंदी के गरारों में पंडाल में उतरने के लिए तैयार बैठी थी। एक दिलचस्प तमाशा था जो अब मैं और जीजी देखने में मशगूल थी। लड़कियों की तैयारियां और छोटी छोटी चीज़ों के लिए मची हुई चीख पुकार शामीन मुझे और जीजी को तैयार करने के बाद बड़े अनहमाक से खुद को सजाने में मसरूफ़ थी। वो मेकअप एक्सपर्ट थी, सो बड़ी मुशाकी से अपना आई मेकअप मुकम्मल कर रही थी। ज़्यादातर कमरों में लड़कों ने पर फैला रखे थे, लिहाजा कुड़ियाँ चिड़ियाँ बेचारी अपना साजो सामान समेत इसी वाहिद कमरे का हशर नशर किए दे रही थी। शामीन ने मेरे और जीजी के बाद कई एक कजन्स को तैयार किया और अभी वो अपना खूबसूरत सा ऑफ वाइट गरारा पहने शीशे के सामने अपने मेकअप करने के लिए खड़ी थी। जब दादी की एक दौरे की अजीज़ा की पोती उठलाती हुई आई और बड़े रौब से शामीन को ऑर्डर दिया कि इसे भी ज़रा तैयार कर दिया जाए। शामीन को गुस्सा तो बहुत आया मगर फिर भी तहम्मुल से बोली कि पहले इसे तैयार हो लेने दे, फिर वो देखेगी। वो लड़की मुंह बनाती ड्रेसिंग स्टूल पर ही टिक गई, जैसे मेकअप करवा कर ही उठेगी। शामीन थोड़ा सा खिसक कर परे हो गई और पूरी तवज्जो से आंखों पर आई शेड लगाने लगी। वो लड़की कीना तोज नजरों से घूरती मुसलसल टांगे झुलाती रही। जीजी गाहे बगाहे मेहमान जान कर इससे बातें किए जा रही थी, जबकि मुझे क्या परवाह हो सकती थी ऐसी मूडी लड़की की। शामीन अब लिक्विड लेंस से अपनी आंखों को फाइनल टच दे रही थी। इसके बाएं हाथ में शॉकिंग कलर की लिपस्टिक थी। मैंने अपनी गुनाहगार आंखों से देखा कि वो भूली चड़ेल यकदम उठी और कद बढ़ाने से पहले ही अपने हुजम से ज्यादा वजनी गरारे में पांव उलझा बैठी। बस जीजी बेचारी का पांव क्या रपटा, वो सीधी शामीन को ही जप्फी डाल बैठी। शामीन का नफासत से मुकम्मल होता लेंस जो आंख के सिरे तक पहुंच चुका था, हाथ को झटका लगने से वापसी का रास्ता पकड़ गया, जबकि हाथ में तन कर खड़ी शॉकिंग पिंक लिपस्टिक इस बेज़र लड़की के मुंह पर
लथर पथर कर अपनी कमर तुड़वा चुकी थी। मेरे ख्याल में तो अब इसे मेकअप की कतई ज़रूरत नहीं थी। वो पहले की निस्बत ऐसे ज़्यादा अच्छी महसूस हो रही थी। हाँ, शामीन के लिए मुझे भी अफसोस हो रहा था। दो दहाड़ी लेंस आंख पर सजाए सदमे से मुंह खोले शीशे में देखती ठरही गई थी। जीजी ने झट सूरत हाल की नज़ाकत को समझते हुए दोनों के दरमियान खुद को खड़ा किया, वगरना कुछ बात न था कि दोनों में कोई एक दूसरे फरीक को जोरदार चमाट धरता। दूसरी जानब लड़कियों में दबी दबी हंसी धीरे धीरे जोर पकड़ रही थी, जो जाहिर है मुझे भी हंसाने का सबब बन रही थी। सद शुक्र कि इसी वक्त दादी चली आई और जंग होते होते रह गई। शामीन गुस्से में बाथरूम में जा घुसी, जबकि इस आफत की परकाला को जीजी लेकर दूसरे कमरे में चली गई। अब पीछे मैं और बाकी कजन्स थी और बताने की ज़रूरत नहीं थी कि पूरे कमरे में कह के सबके पेट से उबल उबल कर बाहर आना शुरू हो गए थे। इस सूरत हाल में बस दादी थी जो हैरत से सबको देखने के बाद गुस्से से मुझे घूरती हुई बड़बड़ाने लगी। मैं जानती थी वो मुझे इस वक्त क्या कह रही थी। जी जी, बिल्कुल वही दीदा हवाई। हमारी तरफ के सब भी मेहमान तकरीबन आ चुके थे। कान पड़ी आवाज़ सुनाई नहीं देती थी। म्यूजिक ने नौजवान पार्टी के अंदर जोश भर रखा था। जैसे घड़ी दो घड़ी के लिए किसी बड़े बुजुर्ग की डांट डपट के नतीजे में बदहम कर दिया जाता, मगर चंद लम्हों बाद ही फिर वही ऊंची तान का धमाल। दादी के कहने पर हम दोनों को हमारे ससुरालियों के आने से पहले ही स्टेज पर लाकर बिठा दिया गया। खूबसूरत झूले जो डेरों गेंदे के फूलों से सजे दिल फरेब लग रहे थे। मेरे और जीजी के स्टेज पर आने से पहले बहुत से ही रिश्तेदार औरतें अपने अपने बच्चों को बहलाने के लिए जोर जोर से झूल रही थीं। इससे पहले कि झूले अपनी सजावट समेत दम से नीचे जा पड़ते और किसी मेहमान औरत की टांग बाज मजरू होकर महफिल का मज़ा हराब करती, दादी ने इसी खौफ से मुझे और जीजी को ला बिठाया था। और सच्ची बात यह है कि मेरा भी खूब दिल ललचा रहा था कि मैं भी टांगे सीधी करके ज़ोर ज़ोर से झूला झूलूं, मगर अब ऐसी सूरत हाल में कितनी ख्वाहिशें दिल में मचल रही थीं। पर जी दादी से क्या, बइयत के सब के सामने दो धर देती। मैं और जीजी अब फुर्सत से मेहमानों पर नज़र डाल रही थी। जीजी ने तो एक आध दफ़ा निकाह उठाने के बाद फिर ज़रूरत महसूस ही नहीं की, और मैंने एक आध बार से ज़्यादा मुंह नीचे करने की ज़रूरत नहीं समझी। हमारी सारी कज़न्स का ग्रुप मेहंदी की खूबसूरत थालियां मेहमानों के दरमियान हाली वसी जगह पर दायरे की सूरत सजा चुका था। शामिल लोगों का प्रोग्राम लुड्डी डालने का था, जिसकी भरपूर प्रैक्टिस कई दिन से जारी थी। लुड्डी के लिए महसूस छड़ियाँ बड़ी नफासत से रंगीन टेपों और झालरों से सजाई गई थी। कितनी मुश्किल थी ये मेरी कि मेरे सामने लुड्डी डाली जाने वाली थी और मैं निरी शक्लें देख देख कर दिल जला सकती थी। मेरे बस में होता तो सबसे पहले मैं डांडिया खेलती। अब बस लड़के वालों का इंतज़ार था जिन्हें मेहंदी लेकर आना था। फंक्शन कंबाइन था, सो असफंद यार और वली दोनों को साथ ही आना था और फिर रस्म होना थी। लड़कियां बालियां बड़ी बेचैनी से फूलों की पत्तियों से भरी मनकश मिट्टी की प्लेटें लिए बेचैनी से लड़के वालों की मुंतजिर थी। आज तो दादी भी अड़ी अड़ी फिर रही थी। हल्के प्याजी सूट में फूलों के हार लिए गेट के आसपास मंडलाती सारे इंतजामात पर ही नज़र रखे हुए थी। आज तो मेरे भाई भी शहजादे लग रहे थे। सफ़ेद लट्ठे की शलवार सूट पर मल्टी कलर के साफे ओढ़े बड़े प्यारे लग रहे थे। यही लिबास सब ही कज़न्स का था। मून के चेहरे का होनकपन हयासा कम था कि पार्सल ने आज बतौर हाज इस पर मेहनत की थी। मुझे इतनी देर टिक कर बैठने की आदत ही कब थी। हाँ जी जी, कोई टेंशन नहीं थी। वो पहले ही यूं ही बैठते वक्त बर्बाद कर लिया करती थी। बस फ़र्क ये था कि आज इनके कंधे पर इनकी चोटी नहीं झूल रही थी जिससे वो दो मोहने बाल चुनती। मैंने एक दो बार मौजू छेड़ने की कोशिश भी की तो जवाबन उह की गर्दान सुनाई देती। मैं तो ऐसी महफिलों में औरतों के लिबास, अंदाज और चाल ढाल पर तबसरे करने में बेहद खुश रहती थी, और वो भी जीजी के साथ। पर इस वक्त ज़ुबान पर मजबूरी ने कफल लगा रखे थे और न जाने कितना अभी बोर होना था। अचानक बाहर से ज़ोरदार ढोल पीटने की आवाज़ें कान में पड़ी तो मारे जोश के सारे जिस्म में फुर्तरी सी दौड़ गई।
یہ لڑکے والوں کی آمد کا اعلان تھا۔ اسی اثنا میں لڑکے والوں نے پٹاخے پھوڑنے شروع کیے۔ عورتیں پنڈال حالی کرتی سڑک پر جمع ہو چکی تھیں۔ اور تو اور یہ نظارہ دیکھنے کے لیے دادی بھی اپنی بہوؤں کے ہمراہ باہر جا چکی تھیں۔ مجھے اپنی بے بسی پر رونا آ رہا تھا کہ آج وقت نے میرے ہاتھ پیر باندھ کر مجھے ایک جھولے تک محدود کر دیا تھا۔ صد شکر کہ جی جی نے اس دوران اپنی چار عدد نصیحت آموز باتوں سے مجھے بہلائے رکھا۔ خدا خدا کر کے باہر لڑکے والوں کا پٹاخوں کا اسٹاک ختم ہوا اور ہماری طرف کی مہمان عورتیں تیزی سے واپس اپنی کرسیوں پر براجمان ہونا شروع ہوئیں۔ لڑکیوں نے گیٹ کے اندر استقبال کے لیے قطاریں بنا لی۔ جی جی نے پھر سے گھونگھٹ نکال لیا جبکہ میں نے ایسا کوئی تردد نہیں کیا۔ مجھے تو کم از کم اپنے دولہا کو دیکھنے کا شوق تھا۔ میں نے خوشی سے بھرپور جمپی جمپی سی آواز جی جی کو مخاطب کیا۔ جی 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 وہ آ گئے۔ کون؟ جی جی نے پوچھا، جیسے جانتی ہی نہیں تھی کہ میں کس کی بات کر رہی ہوں۔ میں نے جھنجھلا کر کہا، دیگے چڑھانے والے نائی۔ حد ہو گئی ہے جی جی، اسفند یار ولی کی بات کر رہی ہوں۔ میں خوشی سے میری آواز پھٹی پھٹی سی نکلی تھی۔ ٹھیک سے بولو گدی۔ جی جی نے دھیرے سے میرا ہاتھ دبایا اور شرماتے ہوئے بولی، تمہارے اسفند یار اور میرے ولی۔ اوہو اچھا جی، انٹری ہو گئی ہے دونوں کی۔ کہنے کے ساتھ ہی میں نے سر کافی جھکا لیا کہ واقعی اسفند یار اور ولی مہمانوں کے جلووں میں اندر آ رہے تھے۔ خوبصورت ڈیزائنز کرتے شلوار کے اوپر پٹکے ڈالے دونوں ہی ہینڈسم لگ رہے تھے۔ اپنی دلہنوں کو تھوڑی دیر میں دونوں کو ہمارے پہلوؤں میں رسم کے لیے بٹھا دیا گیا۔ کیمرہ مین اور مووی میکرز کا رخ دوبارہ سٹیج کی جانب ہو گیا اور تو پھر بس سب کے سب مکھیوں کی مانند اسٹیج کو ہی چمٹ گئے۔ رسم کا آغاز میری ساس یعنی دادی کی سہیلی نے کیا۔ اس کے بعد چل سو چل جگہ تھوڑی تنگ ہو گئی، جبکہ بچہ جیسے ہمیں مٹھائی کھلانے اور تیل مہندی لگانے کے لیے بے چین سا اوپر چڑھا آ رہا تھا۔ اف، مجھے تو ابکائی آنے لگی۔ جب تیل اور مہندی سے لتھڑے ہاتھ سے کوئی چاچی مامی برفی کی ڈلی یا شیرے والا رسگلہ منہ میں ڈالتی، پتہ چلتا مٹھائی کھائی ہے، اور نہ محسوس ہوتا کہ کتنی مقدار میں مہندی اور سرسوں کا تیل مٹھائی پر لتھڑا تھا۔ کسی مہمان خاتون نے بیچارے ولی کو ترنگ میں آ کر پورے کا پورا گلاب جامن ٹھونس دیا۔ بس جی، ولی میاں کا دماغ الٹ گیا اور وہ پورے قدرے کھڑے ہو گئے، دونوں ہاتھ فضا میں کھڑے کیے اور بس اب اور نہیں کا نعرہ مستانہ مارتے ایک چھلانگ میں اسٹیج پھلانگ گئے۔ ان کی دیکھا دیکھی اسفندیار نے بھی حوصلہ پکڑا اور سالیوں سے بازو چھڑواتے نکل لیے۔ دونوں کے جانے کی دیر تھی، پورا اسٹیج یوں سفاچٹ ہوا جیسے ہم دونوں بیچاریاں تو کرنٹ مارنے بیٹھی تھیں۔ میوزک ایک دفعہ پھر آن کر دیا گیا۔ لڑکیوں نے ڈھولک سنبھالی تو لڑکے والے بھی مقابلے کے لیے میدان میں اتر آئے۔ رس چھٹا تو اسفندیار اور ولی دوبارہ اسٹیج پر واپس آ کر بیٹھ چکے تھے۔ کمال کا مقابلہ ہوا، نہ وہ کسی سے کم تھے اور نہ ہم۔ برابری کی بنیاد پر دونوں پارٹیوں نے مقابلے کا اختتام کیا۔ اب باری تھی ہماری طرف سے کیے جانے والی لٹی پروگرام کی۔ لڑکیاں فل فارم میدان میں اتر آئیں، گویا کہ تایا جی اور ابو جی دونوں نے اس سارے سلسلے کی مخالفت کی تھی، مگر یہاں پر دادی پہلی دفعہ ینگ پارٹی کی خاطر اسٹینڈ لے گئیں کہ ان کی اولاد کی آخری اور ان کے بیٹے کی اولاد کی پہلی خوشی تھی۔ پھر چھوٹے چچا اور چچی بھی ہاتھ سے زندہ دل تھے، سو اس ہلے گلے کی اجازت دے دی گئی۔ لو جی، تماشا شروع ہوا، میرا مطلب ہے لٹی ڈانس شروع ہوا، اور لڑکیوں نے گول دائرے کی صورت اپنی پوزیشنز سنبھال لیں۔ درمیان میں گیلی خوشبودار مہندی سے سجی تھالیاں بہار دکھا رہی تھیں۔ افشین بابی نے احتیاطاً ساری موم بتیاں بجھا دی تھیں۔ ادھر فل والیوم میں مہندی کا کوئی گیت شروع ہوا اور یہاں لڑکیاں چھڑیوں کے کرتب دکھاتی دائرے میں گھومنے لگیں، کبھی چھڑی سے چھڑی بجاتی، دائیں مڑتی تو کبھی بائیں، کبھی کمر کو ذرا سا ہم دیتی، نیچے کو جھکتی۔ ترتیب ایسی جاندار تھی کہ میں جی جی بھی مہوہو ہو کر دیکھنے پر مجبور ہو گئیں۔ میں نوٹس کر رہی تھی کہ شامین کچھ زیادہ ہی جوش میں تھی، اس کے گھومنے میں تیزی تھی اور چھڑی سے چھڑی مارنے میں بھی وہ سرعت کا مظاہرہ کر رہی تھی۔ شاید قریب ہی پارسل کی موجودگی نے اس کی جوش کو تقویت دی تھی۔
मगर बेचारी को लेने के देने पड़ गए। ऐसे ही एक चक्कर में शामीन बेगम की शान से घूमती छड़ी करीब खड़े ज़ौक़ शौक़ से बाजियां देखते बच्चे के मुंह पर जा पड़ी। ज़रब ऐसी थी कि चंद लम्हे बच्चा सकते में गाल पे हाथ रखे खड़ा रह गया। फिर जैसे इसे याद आया कि ऐसी चोट पर रोया जाता है। बस जी, फिर क्या था? बच्चे की मोटी ताज़ी सी अम्मा जान तेज से उठी। बस जी, फिर क्या था? इस बच्चे ने वो बैंड चालू किया कि शामीन के पीछे चंद फुट के फासले पर धरी कुर्सी विराजमान इस बच्चे की मोटी ताज़ी सी अम्मा जान तेज से उठी और बेटे के गाल को सहलाने के बाद आगे बढ़ी और अपनी ही जोंक में लचकीला सा स्टेप मारती शामीन की कमर पर 2 हथड़ जड़ दिए। गाने बाजे का शोर, हाजरीन की तालियां और लड़कियों की एहतमामी तेजी ऐसे में मस्त व मगन शामीन को जब कमर पर ऐसा जोरदार झटका लगा तो बेचारी अपना तवाज़ुन कायम न रख सकी और सीधी जा पड़ी मेहंदी से सजी खूबसूरत थालियों पर। उफ, कैसी मज़हक़ा है सूरत हाल थी। दबी दबी हंसी फूटी कहकहू में तब्दील हो गई। मैं शामीन की हालत समझ सकती थी, मगर हंसी रोकना तो मेरे लिए भी बेहद महाल हो रहा था। ऐसे में मौका की नज़ाकत को देखते अफशीन भाभी फिरती से आगे बढ़ी और बकरी बनी शामीन को सहारा देकर उठाया, जिसका चेहरा मारे हिफ़्फ़त और तैश के लाल अंगारा हो रहा था। इसका खूबसूरत ऑफ वाइट गरारा मेहंदी से लथड़ा दहाई दे रहा था और हथेलियां अलग मेहंदी में डूबी मातम कना थीं। शामीन हाथ से कड़े तेवर लिए इन मोहतरमा की जानब मुड़ी थी, मगर इससे पहले ही मेरी सास यानी दादी की सहेली इन खातून से बास पुरस करने पहुंच चुकी थी, जिससे अंदाज़ा हुआ कि वो जनाबा मेरे ससुराल से ताल्लुक़ रखती थी। कुछ ही पल में कह सुनकर माहौल नॉर्मल हुआ। शामीन अंदर कपड़े तब्दील करने चली गई थी। एक दफ़ा फिर हल्के सिरों में म्यूज़िक पंडाल में गुनगुनाने लगा। ऐसे ही एक अध टूटे फूटे डांस लड़के वालों के भी पेशकश थे, जो डांस कम और अंजुमन की याद में प्रोग्राम की कोई कड़ी महसूस हो रहे थे। ऐसे ऐसे जानदार छलांगों के मुजाहरे हुए कि धरती कांप उठी। 3 लड़कों का ग्रुप बस उछल उछल कर गोल गोल परांदे ही घुमाता रहा, जो बसा औकात इन तीनों के चेहरों पर ही पड़े रहे। आखिरकार दरमियान वाली का परांदा दगावे गया, यानी 4 इंच की चुटिया गर्दन पर पड़ी रह गई और परांदा हाथ में चकरियां खाता रह गया। तब कहीं जाकर ये छलांगों का धमाल अख्ताम को पहुंचा। अगला आइटम पेश किए जाने की नौबत ही न आई कि खाना खुलने का मसता सुनाई दिया। सबसे पहले तो वो तीनों लड़कियां ही बाकी थीं, जिन्होंने ज़मीन रोंद रोंद कर अपनी ढेरों कैलोरीज बर्न की थी। यहाँ तक कि जिसका परांदा उतरा था वो परांदा भूल बाल यहीं छोड़ गई, जो अब छोटे बच्चों के नरगे में था। खाने का इंतज़ाम सामने सड़क पार ग्राउंड में किया गया था, जो इस मकसद के लिए हमारे एरिया के लोग अक्सर शादी ब्याह में इस्तेमाल करते थे। असफंदियात और वली के भी जाने के बाद मैं और जीजी खुलकर खाने से इंसाफ करने लगी, जो बतौर खास हम दोनों दुल्हनों के लिए टेबल पर सर्व किया गया था। अपनी मायों का खाना खाने का भी ये पहला इत्तेफाक है ना जीजी? मैंने चिकन की एक बड़ी सी बोटी मुंह में रखते हुए जीजी से कहा तो जवाबन इनका मुंह में चमचा ले जाता हाथ मौलिक हो गया और मुझे ऐसी नज़रों से देखा जैसे कह रही हूँ, काश तुम्हारे जितनी अक्ल अल्लाह मुझे भी दे देता। दादी और अम्मी वक्तन फवक्तन हम दोनों के पास चक्कर लगाए जा रही थी। हर फेरे में इनकी आंखें पहले से ज्यादा नम होती, जीजी की निगाहें फौरन नम हो जाती, जबकि मुझे अपने डेलों में जोर से उंगली मारना पड़ती थी। उंगलियां मारकर आंसू लाना भी एक आर्ट है। आप में से शायद बेशतर को इसका तजर्बा भी हो। खैर, खाने का दौर खत्म हुआ तो पंडाल में दोबारा मेहमानों की वापसी शुरू हुई और अब की बार लड़के वालों की तरफ के मुंडे शुंडे भी तरकारुख कर रहे थे। अलबत्ता मर्द बुजुर्ग, जिनमें अब्बू किस्म के हजरात शामिल थे, उन्होंने आने से एहतराजन बरता। यकीनन वो लोग लड़के वालों की अगली हिल्टरबाजी से वाकिफ थे। पहले तो गेट पर ही असफंदियार और वली के दोस्त और कज़न का जमघटा खुसर फुसर करता रहा, जबकि गेट के अंदर हमारे भाई बंदे मीटिंग में मसरूफ थे। हमारा ख्याल था कि ये लोग कोई सांझा आइटम पेश करना चाह रहे हों, मगर ना जी। महज चंद मिनट ही गुजरे होंगे कि लड़कों वालों की तरफ से कोई सफ़ेद सफ़ेद सी चीज़ फ़ज़ा में
उछाली जाने लगी। हमें तो कुछ समझ न आया कि ये क्या है, बस आंखें फाड़ते देखे जा रहे थे। खवातीन और लड़कियों में हलचल सी मची और वो जगह जगह से अपनी निश्तें छोड़कर एक साइड पर लगी कुर्सियों पर बैठने लगी। लड़कियां भी कहके लगाती इनके आसपास इकट्ठी होने लगी। यानी के लड़कों के लिए मैदान खाली कर दिया गया। बस जी फिर क्या था, वो हा हा कार मची जैसे किसी ने जंग का तब्बल बजा दिया हो। हर तरफ सफेद रुई के गोले से उड़ने लगे। मैंने जीजी की तरफ झुककर सरगोशी सी की, जीजी ये लोग एक दूसरे को रुई के गोलों से निशाना क्यों मार रहे हैं? बीबी रुई के गोले नहीं अंडे हैं, ये अंडे देखा नहीं जिसको भी पड़ रहा है जर्दी में पीला होता जा रहा है। शायद ये भी कोई रस्म होगी इनकी। जीजी ने मुदबराना अंदाज में बात मुकम्मल करके आंखें पटपटाई तो मेरे 14 तबक रोशन हो गए। अगर जो कोई अंडा जीजी को या मुझे आ लगे तो ऐसा सोचकर ही जुरजुरी सी आ गई। अंडे तो 3 दिन तक बास मारते रहना था। इससे तो बेहतर था हम दोनों को अंदर कमरे में पहुंचा दिया जाता। देखते देखते मुकाबले में तेजी आ गई थी। शोर इतना था कि सर भी अंडे की तरह फूटने के करीब था। इस अंडा जंग के लिए यकीनन पेशगी इतला हो गई, क्योंकि हमारे लड़के भी पूरा स्टॉक लेकर मैदान में उतरे थे। लड़कियां खूब लुत्फानंदोज होती सिमटी बैठी थीं, इस डर से कि कहीं वो भी निशाने पर न आ जाए। हैरत तो मुझे इस फंतियार पर थी जो दोस्तों के हमरा लहक लहक कर अंडे मार भी रहे थे और खा भी रहे थे। वली तो हैर था ही इस मिजाज का। दोनों के खूबसूरत डिजाइन के कुर्ते जगह जगह से अंडों की बाकियात से सजे थे। जो भी था, चूंकि मैंने भी खेल किसी भी शादी में खेला जाता ना सुना था ना देखा था, सो एंजॉय करके कुदरती अमर था। मेरी नजरें सभी के अंडे ताड़ रही थी कि यकदम एक अंडा ठक करके जीजी के घुटने से टकरा कर जमीन बोस हो गया। ओ अम्मा, बस जीजी कराह कर रह गई। मेरी हंसी फूट चुक गई थी। मैंने जीजी को पुकारा, कोई बात नहीं जीजी, ससुराल अंडा भी मुतबरक होता है, फिर चाहे सर फूटे या माथा। अभी लफ्ज मेरे मुंह में ही थे कि किसी बदलिहाज ने सच में मेरा माथा फोड़ डाला था। अंडा ठीक मेरी पेशानी के वस्त में लगा और फूट कर जर्दी समेत मेरी गोद में सलीके से फैले बारीक गोटे के काम वाले आंचल पर टिक गया। आपके हंसने की बारी जीजी की थी। मुझे रोना आने लगा। मैंने परेशानी से जीजी से पूछा कि मेरे माथे पे घूमड़ तो नहीं उभर आया? तो वो चंद सान में मेरी सूरत देखने के बाद बोली, फिलहाल तो नहीं, मगर सुबह तक शायद बन जाए। पर तुम फिक्र ना करो, बिंदिया के नीचे छुप जाएगा। ये कहकर फिर हंसने लगी। मैंने चिढ़कर आंचल पर धरे अंडे को देखा। कपड़े का स्टफ अच्छा था, जिसने अभी से जज़ब नहीं किया था और वो मुसलसल थरथरा रहा था। मुझे जल्द अज जल्द इसे गिराना था और मैंने गिराने की ही कोशिश की थी। दुपट्टे के किनारों से थाम कर झटका दिया, पर वो अंडा यकीनन किसी हल्की मुर्गी का था। जब भी नीचे ढलकने की बजाय फुदक कर बिल्कुल मेरी सेहत में स्टेज से नीचे खड़े कैमरामैन के घने बालों पर जा टका। अंडे ने 90 के एंगल पर फ्लाई किया था और वह कमबख्त बिल्कुल इसी जाविये पे खड़ा था। जीजी ने यह मंजर देखकर घबराहट के मारे घुटनों तक घूंघट खींच लिया। मुबादा कोई इन्हें कसूरवार ना समझे, जबकि मैं हड़बड़ा कर खुद को बेनियाज जाहिर करने लगी। कैमरामैन ने सर पर हाथ लगाकर अंडे की मौजूदगी को महसूस किया और गजबनाक तेवरों से इधर उधर देखने लगा। एक नज़र उसने हम दोनों पर भी डाली। जाहिर है वो हमसे ऐसी हरकत की तवक्को कैसे कर सकता था। मैंने कैमरामैन को देखा जो नहायत बेबसी के आलम में आसपास कोई चीज़ ढूंढ रहा था जिससे वो सर को साफ करे। हालांकि मुझसे मशवरा मांगता तो मैं इसे यकीनन यही कहती कि इस अंडे को सारे सर पर अच्छी तरह रगड़ो मियाँ के ये जो बेतहाशा खुश्की अफशां की मानत तुम्हारे सर पर चमकती दूर से ही दिखाई दे रही है, वो अंडा इसका बेहतरीन इलाज है। इसी स्नाम में एक 4-5 साल की छोटी बच्ची बारीक से कपड़े का लहंगा चोली पहने कैमरामैन के करीब से गुजरने लगी। साथ में छोटी सी चुन्नी भी लहंगे के हमरा ओढ़ रखी थी। कैमरामैन ने आओ देखा ना ताओ झट से इस बच्ची के कंधे पर झूलती चुन्नी झपटी और सर पर मौजूद सारा मलगूपा साफ करके वापस इस बच्ची के हाथ में थमा दी, जो हैरत से मुंह फाड़े इन बेशरम अंकल को देख रही थी, जो अब सुकून से कैमरे का लेंस सेट करके खटाखट तस्वीरें बना रहे थे। वो बच्ची नाक चढ़ाती इन अंकल को नहायत की नतोज नजरों से घूरती
اپنی منی سی چنی کو 2 انگلیوں میں تھام کر اس طرف کا رخ کر گئی جہاں یقیناً اس کی والدہ ماجدہ تشریف فرما تھیں، جنہوں نے لازمی 2 چپیڑیں اپنی بیٹی کو ہی دڑنی تھی کہ وہ اتنے رش میں گھسی ہی کیوں۔ خدا خدا کر کے میرے اور جی جی کے میکے اور سسرال دونوں طرف کے انڈے ختم ہوئے اور اس کے ساتھ ہی انڈے مارنے کی یہ رسم ختم ہوئی، جس کے بعد سب لڑکوں کی حالتیں ایسی تھی کہ دیکھ کر اکائی آ رہی تھی۔ سب کے سب انڈوں کا آملیٹ بنے انتہائی مضحکہ خیز دکھائی دے رہے تھے۔ انڈوں کی سفیدی خشک ہو کر چہروں اور بالوں میں اکڑاؤ پیدا کر چکی تھی۔ خود اسفندیار اور ولی مایوں کے دولہا کم اور شتر مرغ زیادہ لگ رہے تھے۔ اس محفل کے اختتام پر میرا اور جیجی کا مشترکہ خیال تھا کہ آئندہ سے کسی بھی شادی پر انڈے مارنے والوں کی ڈنڈے سے خاطر ہونی چاہیے، جو مہندی مایوں کی خوشبودار اور سنہری رسم کو انڈے مارنے کے اس کھیل کے ساتھ مدغم کر کے سارا مزہ کرکرا کر دیتے ہیں۔ ایک نئی زندگی کی شروعات میں نے اور جیجی نے سب کی ڈھیریں دعاؤں کے ساتھ کی۔ بارات اور ولیمہ کے بعد دعوتوں کا ایسا نہ رکنے والا سلسلہ شروع ہوا جو آخرکار ولی کو ہونے والی فوڈ پوائزننگ پر تھما۔ اسفندیار اور ولی دونوں کی اماؤں نے مشترکہ فیصلہ کیا کہ اب کوئی دعوت قبول نہ کی جائے، چونکہ دونوں طرف رشتہ داروں کی کثیر تعداد تھی، لہٰذا یہ سلسلہ طول پکڑ گیا تھا۔ اب راوی چین ہی چین لکھ رہا تھا۔ ہم دونوں کو اس گھر کے مکینوں سے اتنی اپنائیت ملی کہ میں کے جانے کا دھیان بھی کم آتا، پھر خود میرا اور جیجی کا ایک دوسرے کی سنگت میں دن کیسے گزرتا پتہ بھی نہ چلتا۔ میرے اور جیجی کی دوستی اور انڈرسٹینڈنگ ہنوز برقرار تھی۔ شام ہوتے ہی گھر کے مرد واپس لوٹتے تو ماحول مزید خوشگوار ہو جاتا۔ ولی کا چلبلا پن اور اٹکھیلیاں اور پھر ہم دونوں کی مزیدار نوک جھوک سب ہی کا دل بہلائے رکھتی۔ اپنی تمام تر شوخی کے باوجود ولی کو جیجی کی طبیعت کا ٹھہراؤ بہت بھاتا تھا، جبکہ اسفند کے دھیمے اور ٹھنڈے مزاج کو میرے نٹ کھٹ سے اتوار مسیرت کا تڑکا لگائے رکھتے۔ اسفند کو میں ہنسی ہنساتی اچھی لگتی تھی۔ اسفند کے بڑے بھائی اور ولی کے والد بزرگوار شہریار صاحب بھی زندہ دل مگر اصول پرست آدمی تھے۔ اسفند کے حوالے سے میں بھی انہیں بھائی جان اور ولی کی ماما کو باپی کہنے لگی، اور آج کل میرے اور جیجی کے ہاتھ اصل شغل یہی لگا تھا۔ رشتوں کی ایسی پٹاخ شروع ہوئی کہ اس جوڑ توڑ میں دماغوں کا دہی بن گیا۔ جیجی نے تو باقاعدہ میرے آگے ہاتھ جوڑے تھے کہ مہربانی فرما کر میں انہیں ان بھول بھلیوں میں نہ الجھاؤں، بس سیدھے سباؤ اپنے اپنے شوہروں کی طرح جو رشتہ جس بھی حیثیت میں پکارا جاتا پکار لیا جائے، کیونکہ ہم 4 نفیوں کے لیے رشتوں کی ترتیب الٹ پلٹ کر رہ گئی تھی، اس لیے کہ ہمارا تعلق ایک دوسرے سے پھوپھی بھتیجی کا اور چچا بھتیجے کا تھا، اور مجھے سب سے بڑا ایڈوسٹرس لگ رہا تھا۔ میں نے کبھی بھی ناک کی سیٹ میں چلنا سیکھا ہی نہیں تھا، کوئی خاندان کا فرد سامنے آیا نہیں اور میں سب کے دماغ گھما کر رکھ دیتی تھی کہ میں اور جیجی ایسا کیا کہہ کر بلائیں گی۔ اب دیکھیں نا، تھوڑا دماغ آپ بھی لڑائیں۔ اسفند کے بڑے بھائی ہوتے میرے جیٹھ، جبکہ جیجی کے سسر ولی کی دادی کو جیجی دادی، جبکہ میں اماں جی پکارتی تھی۔ اسفند کی بہن میری ٹھہری ننند، دوسری طرف میری جیجی انہیں پھوپھو جی بلاتی تھی۔ اسفند کے اکلوتے ماموں جو اسی کا ہنسا عبور کر چکے تھے اور منہ میں گنتی کے 2 دانت دکھائی دیتے تھے، ولی انہیں نانا جی کہتا تھا، سو جیجی بھی، جبکہ مجھے بڑی ہوک سے دل میں اٹھتی جب اسفند کے حوالے سے مجھے انہیں ماموں جی کہنا پڑتا تھا۔ میری نظروں کے سامنے میرے اپنے جوان کڑیل مامے گھوم جاتے، اور تو اور اسفند کے تایا کی بیٹی تھیں جو پردادی بھی بن چکی تھیں، خاصی ضعیف تھیں، اور اسفند میاں انہیں بڑی ملائمت سے باجی جان پکارتے تھے۔ سچی میرا منہ پلپلا کر رہ جاتا تھا، اتنی بوڑھی خاتون کو باجی جی کہنے سے جیجی ولی کی دیکھا دیکھی اٹھلا کر انہیں چھوٹی دادی کہتی اور میرا میٹر گھمائے جاتی۔ کچھ ایسا ہی حال اسفند اور ولی کا ہمارے میکے میں تھا۔ میرے سب کزن سمیت مون اور پارسل اسفندیار کو بھائی جان کہتے تھے اور جیجی کے حوالے سے ولی کو پھوپھان جان بلاتے، جسے وہ مزہ خاصا لٹکا کر ادا کرتے، اور جواباً ولی جزبز ہو کر رہ جاتا، بس جی عجیب ہی گورکھ دند تھا جس میں جان پھنسی تھی۔ جی ان الجھنوں میں قطعاً نہیں پڑتی تھی، بلکہ کوئی بھی اتنا دماغ نہیں کھپاتا تھا، پر میں فرصت کا
کیا کرتی جو تانے بانے بنانا پسند کرتی تھی۔ ایک دن میں اور جیجی شام تک کے لیے میکے کے وزٹ پر تھی۔ جیجی حسب معمول بابیوں کے ہمراہ کچن میں گھسی ہوئی تھی اور میں دادی کے کمرے میں ان کے گرم گرم لحاف میں دبکی سسرالی قصے چھیڑے بیٹھی تھی۔ تب ہی میں نے بڑے چاؤ اور شوق سے دادی کو فردن فردن رشتے گنوانے شروع کیے کہ دیکھیں دادی، فلاں میرا یہ لگا اور جیجی کا وہ، اور فلاں اسفندیار کا اس رشتے سے یہ پکارا جائے گا اور ولی کا وہ۔ 2 منٹ تو دادی بڑے صبر و تحمل سے سنتی رہی، مگر جب فرصت طویل ہونے لگی اور یہ سارا جوڑ توڑ ان کی سمجھ سے باہر ہونے لگی تو طیش میں آ کر انہوں نے اپنی چپل اٹھا لی۔ کمبخت، شادی کے بعد بھی دماغ کی چولیں ہلانے سے باز نہیں آئی، سسرال کو بھی پاگل خانے میں بدل دے گی۔ دادی میری شادی شدہ ہونے کا لحاظ کیے بغیر مجھے کوسنا شروع ہوئی تو مجبوراً مجھے باہر کا رخ کرنا پڑا، مگر اس معاملے میں میرا سامع بننے کو کوئی تیار نہ تھا۔ مون کو لے کر بیٹھی تو سارا ٹائم وہ مکمل انہماک کے ساتھ اپنا منہ نموا کیے مجھے سنتا رہا، اور جب میں خاموش ہوئی تو اپنے خرگوش جیسے کانوں سے ہیڈ فری نکالتا اور آنکھیں پٹ پٹاتا مجھ سے بولا، آپی آپ اتنی دیر سے کیا چبا رہی ہیں، آپ کا منہ نہیں تھکتا؟ اور اس وقت میرا دل چاہا کہ مون کو کچا چلے جانے دیں۔ میرے سیدھے سادے بھائی کو زمانے کی ہوا لگ گئی تھی تو اس میں اس کا کیا قصور؟ ابھی سسرال میں اپنی بزرگی کو نبھاتے دن ہی کتنے گزرے تھے کہ مجھے اور جیجی پر اللہ کا کرم آ ہی گیا۔ ہاں جی وہی ہم دونوں کے ہاں خوشخبری تھی۔ ہم دونوں ساتھ پلی بڑی، ساتھ بیاہی گئیں، ساتھ ہی اس نئے مرحلے میں داخل ہوئیں۔ تمام گھر والوں کے ساتھ ایک نئی مصروفیت آ گئی تھی۔ اسفندیات اور ولی کی مائیں خوشی سے پھولے نہیں سماتی تھیں کہ ایک دادی بننے والی تھی، اور ایک دادی بھی اور پردادی بھی۔ میں ہاس کسل مندی سے لان میں رکھی چیئر پر بیٹھی ٹانگیں پسارے ہوئے تھی۔ جیجی مجھے گرم گرم کافی کا مگ پکڑا کر خود واپس کچن میں چلی گئیں، جہاں گاجر کا حلوہ آخری مراحل میں تھا، جو وہ آج ولی کی خاص فرمائش پر بنا رہی تھیں۔ ابھی آدھا گھنٹہ پہلے ہی مہمان بھی اٹھ کر گئے تھے۔ اسفند کی فرسٹ کزن آئی تھی، ان کے ہاں پہلا پوتا ہوا تھا، حاسی نفیس اور ینگ سی خاتون تھی۔ بیٹے کی شادی پچھلے برس 23 سال کی عمر میں ہی کر دی اور اب جوان عمری میں ہی دادی بن کر بڑی خوش تھیں۔ ان کا بیٹا بھی ہمراہ تھا، اس میں سے ایک آدھ بار پہلے بھی مل چکی تھی۔ تب وہ اسفند کو ماموں جی کہہ کر بلاتا تھا، حالانکہ محض 5 سال ہی چھوٹا تھا، مگر اب اسے لگا ہوگا کہ چونکہ وہ اسفند سے پہلے باپ کے رتبے پر فائز ہو چکا ہے، لہٰذا اسے بے تکلفی اختیار کر لینی چاہیے۔ اس لیے ماموں جی بلانے کے بجائے اس دفعہ اس نے یار ماموں ایسے تو یار ماموں ویسے کی گردان لگائی رکھی۔ اسفند کی کزن زینب باجی بھی ہنسی ہنس مکھ اور بے تکلف سی خاتون تھی۔ میں اور جیجی بھی چائے وغیرہ سرو کرنے کے بعد اپنے کپ لیے بیٹھی تھیں جب وہ اسفند کو چھیڑتے ہوئے بولیں، دیکھ لو اسفند میاں، تمہارے ابا بننے سے پہلے ہم نے تمہیں نانا بنا دیا اور تمہاری بیوی کو نانی۔ بیڑا غرق۔ گرم گرم چائے کا گھونٹ میرے تالو سے لگا اور کھانسی شروع ہو گئی۔ جیجی نے جلدی جلدی میری کمر سہلانی شروع کی، مگر ان کی آنکھوں میں بے تحاشا شرارت مجھے بہتی آنکھوں سے بھی نظر آ گئی۔ میں نے غصے سے جیجی کے پاؤں پر پاؤں مارا، مگر کوئی فائدہ نہ ہوا۔ جیجی نے موسم کے حساب سے کینوس شوز پہن رکھے تھے اور اندر 2 جوڑے جرابوں کے چڑھا رکھے تھے۔ انہیں تو اپنے پیر پر میرا پیر محسوس بھی نہ ہوا، سو صبر کے گھونٹ بھر کر رہ گئی۔ اب مہمانوں کے آگے مس بہیو بھی تو نہیں کر سکتی تھی نا۔ اس ہنستے مسکراتے اور چھیڑ چھاڑ والے ماحول میں مہمان رخصت ہوئے اور اب میں اطمینان سے گرم گرم کافی کی چسکیاں لے رہی تھی۔ رہ رہ کر یہ خیال آئے جا رہا تھا کہ بندہ بڑھاپے کی اولاد سے شادی نہ کرے۔ لو بھلا بتاؤ، مامی چاچی تائے تو بنے تھے، اب نانی بھی بن گئے۔ جیجی کی موج تھی، بھتیجے سے بیاہی گئی تھی، لہٰذا سب ہی کے لیے چھوٹی تھی۔ میں تو چچا سے بیاہ کر بلا وجہ کے کمپلیکس میں مبتلا ہو رہی تھی۔ ہم وہاں میں اپنے آپ کو بوڑھا بوڑھا محسوس ہو رہا تھا۔ ابھی میں اپنے تازہ تازہ نانی بننے پر کھڑ ہی رہی تھی کہ یکدم ایک خیال بجلی کی طرح میرے دماغ میں کوندا۔ تھوڑی دیر غور و فکر کرنے کے بعد میرے ہونٹ خود بخود مسکرانے لگے اور پھر ہنسی آنے لگی۔ اب مجھے اسفندیار کا انتظار تھا، جو مہمانوں کے جانے کے فوراً بعد ہی ایک دوست کی طرف نکل گئے تھے۔ کہہ رہے تھے کہ واپسی میں دیر ہو سکتی ہے، اور کسی سے اب اس میں اپنے نادار خیالات بیان نہیں کرتی تھی کہ سبھی آنے بہانے کھسک دیتے تھے۔
اپنی सांसें कुछ दिल हल्का करती तो कहती, पुत्तर जा सिर ते थोड़ा ठंडा पानी पा, ता जरा घट सोचिया कर, नहीं ते चुंडा चिट्टा हो जाएगा। पुत्र जा सर पे थोड़ा ठंडा पानी डाल और जरा कम सोचा कर, नहीं तो सर सफ़ेद हो जाएगा। अब ऐसे रुई में लिपटे जूते खाने के बाद मैं तो झट पतली गली से निकल लेती थी। जीजी की सास यानी बड़ी भाभी भी नटखट चुलबुली देवरानी बनकर दिमाग की गिरह खोलने की कोशिश करती तो वो भी ज़रा देर में ही बाएं कान पर हाथ का छिचाबना बनाकर बोलती, अरे मुझे लगता है तुम्हारे भाईजान मुझे आवाज़ दे रहे हैं। कब से चाय का कह कर रखा था, बातों में लगकर भूल ही गई। मैं गर्म सर्द आहें बढ़ती रह जाती। अब ऐसे में बस असफंद ही रह गए थे जो रात के तक मेरे ज़ेर अताब रहते थे। जब तक ऊँग ऊँग कर बेहाल ना हो जाते तब तक इन पर मेरी गटिया सुलझाना लाजम था। और अब जो नई नई पेचीदगी मेरे जहन में दौर आई थी, इसके लिए मैं शिद्दत से असफंद की मुंतज़िर थी। रात को इनकी वापसी हुई और मैं पूरे जोशो खरोश से दूध में अवलटेन डालकर अपने और इनके लिए कमरे में दाखिल हुई। वो मज़े से कंबल में पाँव पसारे हल्की आवाज़ में टीवी देखने में मगन थे। मुझे एक नज़र देकर मुस्कुराए जवाबन। मैं भी मुस्कुराते हुए इन्हें दूध का मग पकड़ा कर खुद भी कंबल में घुस गई। असफर ने मुझे किन आँखियों से देखते हुए धीमी आवाज़ में बोले, या अल्लाह है। यकीनन वो समझ गए थे कि आज फिर मेरे दिमाग में कोई कीड़ा घुसा है और अब इनकी रात इसी चक्कर में काली होने वाली थी कि फ़लाँ मुझे क्या पुकारे और फ़लाँ को मुझे क्या बुलाना चाहिए। इन्हें इल्म था कि मैं आज अपने नानी नामज़द होने के बाद से हासी बदमज़ा सी हूँ, लिहाजा वो हल्की झड़प के लिए भी तैयार थे। मगर इसमें वक्त नानी बन जाने का दुखड़ा रोने नहीं बैठी थी। मेरी नज़र तो आने वाले नए मेहमानों पर थी। दरअसल मैंने नोट किया था कि असफंद की फैमिली में उम्र का लिहाज किए बगैर इसी रिश्ते से बुलाया जाता था जो जिसका बनता था, चाहे अब वो 60 साला भांजा भतीजा हो या फिर 20 साला चाचू मामू हो। मैं सीधी होती ज़रा संभल कर बैठी और गला खंखारते हुए बोली, आपको पता है मैं आपके साथ कितनी अहम गुत्थी सुलझाने बैठी हूँ। अच्छा, मुझे तो लगा कि तुम मुझसे लड़ोगी। ज़ैनब पापा ने तुम्हें अपने पोते की नानी क्यों कहा, फ़लाँ ने तुम्हें इतना बुजुर्ग क्यों बना दिया और इतनी सी उम्र में तुम्हें खुद से बड़ी उम्र के बंधु ने क्या किया नहीं बुलाना शुरू कर दिया, और ये सब कुछ तुम्हारे मेरे साथ शादी का नतीजा है ना। असफन ने दूध का खाली मग मेरे हवाले करते हुए तफसीलन कहा। मैंने जवाबन बड़ी मुलायम नज़रों से इन्हें देखा और तहम्मुल से बोली, अजी छोड़ें, ये किस्सा तो पुराना हुआ है, आप ज़रा नई जंजीर पे तवज्जो दें। देखें तो सही मैंने कैसी कड़ी से कड़ी मिलाई है। आप सुनेंगे तो आप भी ऐसी ज़हीन बीवी पर रश्क करेंगे। अभी तक किसी के दिमाग में आने वाली नन्ही मुन्नू को लेकर ऐसे शानदार ख्यालात नहीं आए होंगे। मैं फ़ख्रिया नज़रों से भुएं उचकाती असफंद को देख रही थी, जबकि वो मुझे तहीर अमेज़ आंखों से तकते मुसलसल नफ़ी में हौले हौले सर हिला रहे थे। यकीनन ये जज्बात बेयकीनी के थे कि अल्लाह अल्लाह कैसी सियानी बीवी है मेरी। आपको क्या लगा वो मुझे अफसोस से देख रहे थे? नहीं नहीं, आपको गलत लगा। असल बात वही है जो मैंने समझी है। मैंने इनकी खुशी को कदरे कम करना चाहा। अच्छा, अब बस भी करें, 1000 बार कहा है, इतनी ज़्यादा आंखें ना खोला करें, बैंगे से हो जाते हैं। उन्होंने सटपटा कर तासुरात नॉर्मल किए और चिढ़ कर बोले, अब ज़रा जल्दी से अपनी बातों का मेरे भेजे पर तड़का लगाओ और मेरी कुल्लो हलासी करो, नींद आ रही है मुझे। तो वही तो उड़ाने लगी हूँ मैं। सुने, शाम को मैं लॉन में बैठती थी तो मुझे ये अछूते ख्याल आए। अब और तो कोई मेरी बातों पे तवज्जो देता नहीं, सो अब आप मेरी सारी खुदा सुने, और वो भी पूरे इन्हमाक के साथ, समझे। मैंने तंबीही अंदाज में उंगली उठाकर वार्निंग दी तो वह हथियार डालते हुए बोले, समझ गया, बोलो। देखें जनाब, जैसा कि आप जानते हैं कि मेरे और जीजी दोनों के यहाँ खुशखबरी है। इस खुशखबरी के नतीजे में आप और मैं, जीजी और वली यकीनन माँ बाप के ओहदे पर फाइज हो जाएंगे। लेकिन आप ये सोचें कि असल लुत्फ़ की बात तो ये है कि हमारे बच्चे एक दूसरे के वालिदैन को क्या पुकारेंगे। अब देखें, जीजी मेरी फूफी और वली के चचा आप हैं, ठीक। अब वली का बच्चा आपके बड़े भाई को दादा कहेगा और बापी को दादी। इस लिहाज से आप
اس کے بن گئے چھوٹے دادا اور میں چھوٹی دادی۔ میں نے ہنستے ہوئے ایک زوردار تھپ اسفند کی ٹانگ پر دھری اور بات جاری رکھتے ہوئے کہا، اور جیجی کے میں بتیجی ہوں، اس حساب سے ان کے بچوں کی میں کزن بھی ہو گئی۔ اب کہلانے کو آپ ان کے بھائی جان اور آپی بھی کہلائے جا سکتے ہیں، یعنی بے کے وقت ہم دونوں ان کے بزرگ بھی ہوں گے اور کزنز بھی چلیں۔ ایک طرف تو دل ٹھنڈا ہوگا، اب دوسری طرف سے سنیے۔ اسفند نے جھنجھناتے ہوا سمیٹ اپنا دوسرا کان میری طرف کیا، جھنجھلا کے بولی، اوہو، منہ سیدھا ہی رکھیں، گردن میں بل پڑ جائے گا۔ اب رہ گئے ہمارے بچے تو جیجی چونکہ میری پھپھو بھی ہیں اور ولی پھوپھا، تو میرے حوالے سے وہ ہمارے بچوں کے بنے نانا نانی، اور آپ کے حوالے سے ولی کے فرسٹ کزن بھی، یعنی کہ کمال ہو گیا کہ وہ دونوں ہمارے بچوں کے نانا نانی بھی ہوئے اور کزنز بھی۔ ایک ہی گھر میں رہتے ہمارے بچوں کو بے کے وقت کتنے سارے رشتے میسر آ سکتے ہیں۔ دیں تالی۔ میں نے جوش سے دونوں ہاتھ ملا کر دایاں ہاتھ اسفند کے آگے پھیلایا اور انہوں نے پھٹی پھٹی آنکھوں سے اپنا ہاتھ میرے ہاتھوں پہ دھرا۔ میں نے کوفت سے ان کی آنکھوں پر ہتھیلی پھیری۔ وجہ وہی کہ زیادہ آنکھیں پھاڑ لیتے تھے تو بہنگے بہنگے لگتے تھے۔ میں نے زبردستی خود کو انہیں چھیڑنے سے روکا اور بات وہیں سے دوبارہ شروع کی۔ اے جی حضور، آپ تو اتنا ہی سن کر دنگ رہ گئے ہیں، ابھی ذرا مزید سنیے۔ یہ تو ابھی بڑا دور تک چلنے والا سلسلہ ہے، صرف ہم چاروں ہی آگے پیچھے سے اتنے ڈھیروں رشتوں میں تھوڑا ہی پھنسنے والے ہیں، بلکہ اس گھر کا ہر فرد ایک ہی وقت میں اپنی گودی میں ڈھیروں تعلق لیے بیٹھا ہوگا۔ ہا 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 ہا۔ اب دیکھیں، آپ کے بھائی جان اور بڑی بابی ایک طرف سے تو ہو گئے ہمارے بچوں کے تایا تائی، اور دوسری جانب چونکہ ان کا اپنا بیٹا اور بہو میرے پھپھا اور پھوپھی ہیں، تو دور پرے سے دادا دادی بھی کہلائیں گے نا، ہے کہ نہیں؟ ہاں، سوچے کتنا مزہ رہے گا ہمارے گھر میں، ایسا تو کہیں بھی نہ ہوتا سنا دیکھا۔ کتنی خوش قسمت اولادیں ہوں گی ہماری، ہے نا جی؟ میں نے ایک زوردار ٹھوکا اسفند کے ساتھ وجود کو دیا تو حیرت سے اینٹھتے اعصاب تھوڑے ڈھیلے پڑے اور انہوں نے اس بات میں سر ہلایا۔ آج اسفند میری ذہانت کے آگے چاروں شانے چت ہو چکے تھے۔ میں نے آخری کسر پوری کرنے کے لیے مزید متاثر کرنا ضروری خیال کیا، اس سے پہلے کہ وہ میری عقل مندی اور سوجھ بوجھ کی تاب نہ لا کر بے ہوش ہو جاتے۔ ارے سچ، اماں جان تو رہ ہی گئیں، چلے آئیں دیکھتے ہیں کہ وہ دادی پر دادی کے علاوہ اور کیا کیا بننے والی ہیں۔ پھر ان کے بعد ابھی باری آئے گی میری دادی کی، پھر امی ابو کی، پھر مون اور ارسل، ارے ہاں، ان دونوں کے بعد تایا تائی بھی تو ہوں گے نا۔ میرے الفاظ ابھی میرے منہ میں تھے کہ زوردار دھپ کی آواز نے میرا ارتکاز کو منتشر کر کے رکھ دیا۔ جو میں ٹی وی پہ نظریں جمائے تھوڑی پر ہاتھ ٹکائے پوری توجہ سے ذہانت کے جھنڈے گاڑنے میں مصروف تھی، اچانک افتتاح پر ہڑبڑا اٹھی۔ نظر کی تو دیکھا کہ اسفند کی جگہ خالی تھی، مطلب کہ وہ اپنی جگہ سے لڑک کر نیچے جا پڑے تھے، اور یہ دھپ کی آواز انہی کے جسم ناتواں کے فرش سے ٹکرانے کے بعد پیدا ہوئی تھی۔ میں گنگ سی ٹکر ٹکر کا انہیں فرش پر چت پڑا دیکھ رہی تھی، جہاں وہ اپنا سر دونوں ہاتھوں میں تھامے آنکھیں موندے پڑے تھے، یعنی کہ حد ہو گئی۔ اب ایسے بھی کیا بے اختیاری، مانا کہ مجھ جیسی بیویوں سے خاوند بہت جلد انسپائر ہو جاتے ہیں، پر اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ بدحواس ہو کر بندہ سر ہی پھوڑ لیں۔ میرا سارا ڈیمو غرق کر دیا۔ اب روز روز تو میں اتنی گہرائی میں جا کر رشتوں کی باریکیاں کھنگالنے سے رہی۔ ارے آپ لوگ کیا سوچنے لگے؟ نہ، یہ کام آپ میرے لیے ہی رہنے دیں۔ اتنا اسٹیمنا ہر کسی میں کہاں، مگر پھر بھی شہیدوں میں نام کروانے کو جی چاہے تو یہ سارا قصہ کہانی پڑھنے کے بعد اگر آپ کے دماغ میں ہمارے چنو منو کو لے کر چند مزید تعلق داریاں آئیں تو ضرور بتائیے گا، میری آسانی کے لیے۔ لیکن اگر آپ کو لگے کہ یہ سارے کو پڑھ کر آپ کا بھی سر چکرانے لگا ہے تو بستر سے لڑکھنے سے پہلے فرش پر کسی نرم چیز کا اہتمام کر لیجیے گا، ورنہ سر پھوٹے گا یا ماتھا۔ اب آپ جائیے اور 2 عدد ڈسپرین پانی میں گھول کر پی لیجیے، میں ذرا اسفند کو اٹھنے میں مدد کروں۔ آپ جائیے۔ میری جیسی بیوی کسی نعمت سے کم تھوڑی ہی نہ ہے، جو ایک ہی فرد سے کئی رشتوں کی چاشی کشی کرنے کا فن جانتی ہو، کہ آج کل اتنے رشتے کسی کو ملتے ہیں کہاں۔
کبھی مل بیٹھیے گا تو اس فن سے آپ کو بھی ضرور آشنائی دیں گے۔ بس حفظ ماتقدم کے طور پر انرجی ڈرنک ضرور لے لیجیے گا، ورنہ